अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा जो ये टॉपिक था वो अपने कंटेंट के लिहाज से तो ख़त्म हो गया था। मैं ये चाहता हूँ कि अगर आप में से किसी ने कोई काम किया हो जो आप शेयर करना चाहते हो वो ज़रूर करें। दैट विल हेल्प इंशाल्लाह, और वो दूसरों के लिए भी फ़ायदा होगा उससे। और आज के सेशन में मैं चाहता हूँ कि इस सिलसिले में जो सवालात हैं, मुझे कुछ सवालात रिसीव भी हुए हैं, मैं उनको लेकर तो पहले बात तो कुछ थोड़ा सा वाज़ेह करने की कोशिश करूँगा। ये मेरा जो पूरा नुक्ता नज़र है अबाउट दीज सेशंस, उसके हवाले से कुछ सवालात हैं। सबसे पहला सवाल ये है कि आपके नज़दीक प्रिंसिपल सेंटर्ड लाइफ और मजहबी ज़िंदगी का क्या ताल्लुक है, और इन दोनों में क्या फ़र्क है? एक बात तो ये है। दूसरी चीज़ ये कि क्या मज़हब के आने के बाद प्रिंसिपल सेंटर्ड लाइफ जैसे तस्वुरात की कोई ज़रूरत बाकी रहती है? ये जो ये जो सवाल है जी, ये असल में इधर से शुरू हो रहा है। मुझे ऐसा लगता है, ये ज़ाहिर है कि मैं जिस तरह से इसको समझ रहा हूँ, ऐसा महसूस होता है कि जैसे ये समझा जा रहा है कि मैं असल में ये प्रपोज कर रहा हूँ कि मज़हब के बजाय प्रिंसिपल सेंटर्ड लाइफ को अडॉप्ट किया जाए। ऐसा नहीं है। यानी ये जो लोग मेरे इन सेशंस में शामिल रहे हैं शुरू से, वो बड़ी अच्छी तरह जानते हैं कि मैं अपने मजहबी तसव्वुरात ही की बेसिस पर फेथ को इसके अंदर एक इंटेग्रल पार्ट की हैसियत से शामिल करता हूँ। और दूसरी चीज़ जो मेरे जहन में कनेक्शन है, मैं वो आपके सामने वाज़ेह करने की कोशिश करता हूँ जी। इसके बाद आप का हक है कि आप इख्तलाफ भी करें, और आप भी सोचिए कि क्या ये इसके अलावा कोई चीज़ हो सकती है, कोई कनेक्शन हो सकता है जिसको कि हमें समझना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि इंसान को अखलाकियात हों या मजहबी तसव्वुरात हों, ये सारे जो हैं ये हमारे जो अबुल आबा हैं हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उनको दिए गए, और उनके अंदर जो फ़अल्हमहा फुजूरहा व तक़वाहा की के मिस्ताक के तौर पर उनके अंदर प्रिंसिपल्स भी उसी तरह से वदियत किए गए। मज़हब जो है वो ज़ाहिर है कि वो एक नबी भी थे, और मज़हब का भी आगाज़ उधर से हो जाता है। यानी पहले इंसान के साथ ही मज़हब का भी आगाज़ हुआ, और ये भी। अब जिस वक्त मैं इस दुनिया में आता हूँ, तो ज़ाहिर है कि मैं उस हैसियत से वही बराह रास्त मेरे अंदर नहीं आ रही, लेकिन जो चीज़ बराह रास्त मुझे मिल रही है वो प्रिंसिपल्स हैं जो कि इस सोसाइटी में जिनकी मैं एप्लीकेशन सीखता हूँ। मज़हब असल में उन्हीं प्रिंसिपल्स की एप्लीकेशन है उन दायरों में जिधर इंसान गलती कर सकता था। यानी मज़हब कोई हट के नहीं है। यूँ समझ लें कि हमारे पास जो असल क्राइटेरियन है, जो हम सब के पास है, और जिसकी बेसिस पर हमको मज़हब को परखना भी है। यानी हम जब मज़ाहिब की इस दुनिया में जब आँख खोलते हैं और अपने आस-पास देखते हैं, तो अब सिचुएशन वो नहीं है जो हज़रत आदम की है। हज़रत आदम बराह रास्त वही पा रहे हैं। हमारा मामला ये है कि हमें अब दुनिया में आकर तो ये देखना है कि क्या चीज़ ठीक है और क्या गलत है, और सही और गलत के दरमियान तफरीक करने की कोशिश करनी है। तो वो कौन सा क्राइटेरियन है मेरे अंदर, मेरे पास, जिसकी बेसिस पर मैं ये जान पाऊँ कि कौन सी चीज़ ठीक है और कौन सी चीज़ गलत है। तो खुद मज़हब को परखने का भी जो क्राइटेरियन अल्लाह ताला ने हमको दिया हुआ है, और जिसकी बेसिस पर हमको मज़हब को समझना है, वो असल में यही प्रिंसिपल्स हैं। मज़हब करता क्या है? मज़हब दो तीन चीज़ें, इसको समझ लें। एक तो ये कि माबादत तबियाती जो ज़िंदगी है, मेटाफिजिकल जो एस्पेक्ट्स हैं लाइफ के, उसके अंदर मज़हब इन्हीं प्रिंसिपल्स को अप्लाई करके इंसान को ये बताता है कि जो तुम्हारी अकल का और जो तुम्हारी समझ का तकाजा है, तुम्हें उसको मानना चाहिए। तुम्हें तवाहुमात में नहीं पड़ना चाहिए, तुम्हें सुपरस्टिशियस नहीं होना चाहिए, तुम्हें एक सीधी ज़िंदगी गुजारने के लिए। और यही वो प्रिंसिपल्स हैं जिनकी एप्लीकेशन हो रही है। इसी तरह से मज़हब क्या करेगा आपके इकोनॉमिक मामलात में, आपके खाने पीने के मामलात में, आपके दूसरे जो तकाज़े हैं उनमें, सोशल मामलात में। वो ये बताता है कि किधर चीज़ जो है वो इंसान के उन प्रिंसिपल से टकरा सकती है। क्या चीज़ें हैं जो कौन सा प्रिंसिपल किस जगह पे अप्लाई होना चाहिए, मज़हब उन जगहों पर आकर एप्लीकेशन कर देता है।
یہ مذہب کا اور اس کا تعلق ہے میرے نزدیک. آپ اس معاملے میں حق رکھتے ہیں اختلاف کرنے کا. اگر تو مسئلہ یہ ہو کہ ہمارے پاس ایک پرنسپل ہیں جو اللہ تعالیٰ کا الہام کیا ہوا علم ہے ہمارے پاس، ہر فرد کے پاس ایک وہ ایسپیکٹ ہے اور ایک ایسپیکٹ وہ مذہب ہے جو باہر سے آ رہا ہے، تو ہمارے پاس کوئی کرائٹیرین نہیں رہ جاتا پھر یہ جاننے کا کہ کیا چیز ٹھیک ہے اور کیا غلط ہے. ہمیں وی نیڈ ٹو ہیو اے ویری کلیئر انڈرسٹینڈنگ آف اسٹینڈرڈ. اور میری انڈرسٹینڈنگ یہ بھی ہے کہ ہماری جو مذہبی زندگی میں ہماری جو غلطی ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ہم بجائے ان اسٹینڈرڈس کو یا ان پرنسپلس کو اپنے اندر اور اپنی اولاد کے اندر اور اپنے آس پاس لوگوں کے اندر وہ پیدا کرنے کی کوشش کریں، ہم بات کا آغاز ہی ان جگہوں سے کرتے ہیں جو اصل میں ان کے اوپر ڈیولپمنٹس ہیں. یعنی مذہب ان پرنسپلز کی ڈیولپمنٹ ہے، ان پرنسپلز کی اپلیکیشن ہے ان دائروں میں کہ جدھر انسان غلطی کر سکتا تھا. اگر معاملہ جو ہے وہ اتنا سادہ ہو کہ ہم نے صرف مذہب پانا ہے، تو پھر آپ کو اس وقت جو مذہبی زندگی ہے اس پر اگر آپ غور کریں تو آپ کو وہ خلا نظر آنے شروع ہو جائیں گی. یعنی بڑا مذہبی انسان ہوگا لیکن وہ اپنے معاملات میں ان پرنسپلز کا کوئی خیال نہیں رکھتا. وہ لوگوں کی رسپیکٹ کے معاملے میں، وہ اپنی سوسائٹی کی کلینلینس کے معاملے میں، اپنے صبر کے معاملے میں، ان ساری چیزوں میں وہ خلا پیدا ہو جاتے ہیں زندگی میں اگر ہم ادھر سے اپروچ نہ کریں. مذہب ایک کمپلیشن کرتا ہے، نہ کہ ایک سیپریٹ عمارت تعمیر کرتا ہے. ایک اور چیز بھی مذہب کرتا ہے، جب آپ ان پرنسپلز پر عمل کر رہے ہوتے ہیں تو ایک خیال پیدا ہوتا ہے ذہن میں، وہ یہ کہ یہ پرنسپلز تو بالکل واضح ہیں جن کے بارے میں سورہ ہود کو اگر آپ پڑھیں تو ہر پیغمبر نے آ کر جو دعوت دی ہے اور اس دعوت کا آغاز ادھر سے کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک کلیئر راستہ دکھایا اور اس کے بعد میرے اوپر وہی آئی. وہ جو کلیئر راستہ دکھایا تھا وہ اصل میں یہ پرنسپلز تھے. پیغمبر ان پرنسپلز پر کھڑے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے ایک عام آدمی کے لیے، اور یہ بڑا اہم سوال ہے کہ جب ہم ان پرنسپلز پر کھڑے ہو کر زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہیں تو کیا ہمارے پاس وہ کیا موٹیو ہے؟ بیکاز ان پرنسپل پر کھڑے ہونے کے لیے آپ کو بعض اوقات بڑی ہیوی کاسٹ پے کرنی پڑتی ہے. وہ کیا موٹیو کدھر سے آئے گا؟ تو مذہب نے آ کر دو چیزیں کی ہیں. ایک تو ان پرنسپلز کی اپلیکیشن کی ہے ان دائروں میں جدھر انسان غلطی کر سکتا تھا. دوسرا، انسان کو وہ موٹیو دیا ہے. وہ موٹیو جو ہے وہ کس طرح دیا ہے کہ وہ انسان کو یہ بتاتا ہے کہ تمہیں اس دنیا سے ایک دن رخصت ہو جانا ہے، اور یہ مذہب ہی بتا رہا ہے. اور اسی پرنسپل آف جسٹس کا تقاضا یہ ہے کہ تمہیں ایک دن خدا کے حضور پیش ہو کر تمہیں اپنے کیے کا کانسیکوینسز کو فیس کرنا پڑے گا. اپنے جو بھی تم عمل کرو گے اس دنیا میں اس کے کانسیکوینسز تمہیں فیس کرنے پڑے. اگر اچھا کرو گے تو اچھا ملے گا اور برا کرو گے تو برا ملے گا. یہ جو خلا ہے اس دنیا میں، انصاف کے دائرے میں جو خلا ہے، یہ پر کر دیا جائے گا. دوسرا، وہ جو ایک اور چیز جو مذہب دیتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کا وہ تعارف ہے کہ جس کے نتیجے میں یہ پرنسپل انلائون ہوتے ہیں، یہ پرنسپل زندہ ہوتے ہیں. یعنی ورنہ ہمارے اندر یہ پرنسپل ہیں، ہمیں ان پرنسپل پر عمل کرتے ہوئے کچھ خلا محسوس ہونے شروع ہو جاتے ہیں کہ کیا وجہ ہے کہ انسان جو ہے اندر سے جانتا ہے کہ یہ ٹھیک ہے، لیکن جب جب میں یہ عمل کرتا ہوں اپنے پرنسپلز کے مطابق تو مجھے اس پر نقصان اٹھانا پڑتا ہے. تو مذہب آ کر ان کو وہ تقویت دیتا ہے کہ نہیں، تمہیں انہی پر کھڑے ہونا ہے، اور ان پر کھڑے ہوتے ہوئے جو نقصانات اٹھانے پڑتے ہیں، جو صبر کا معاملہ کرنا پڑتا ہے، اس کو ایک دن اللہ تعالیٰ تمہارے لیے پورا کر دے گا. تو یہ میرے نزدیک، یوں سمجھ لیں کہ اگر ایک جملے میں بیان کیا جائے تو پرنسپلز ہمیں ودیت کیے گئے اور ان کی کنٹینویشن میں مذہب ہمیں ملا. یہ ہے جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے اس معاملے میں. میں آپ کو حق حاصل ہے، آپ ضرور اپنی بھی انڈرسٹینڈنگ شیئر کریں. اس کے نتیجے میں شاید مجھے بھی موقع ملے گا کہ اپنی بات زیادہ مجھے واضح ہو جائے یا ٹھیک ہو جائے اگر کہیں پہ غلط ہے. دوسرا سوال جو مجھے ملا وہ یہ ہے کہ ہم اس بات کو یقین سے کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جن اصولوں کو آپ آفاقی کہتے ہیں وہ فی الواقع آفاقی ہیں؟ اس بات کو کیسے متعین کیا جا سکتا ہے کہ دنیا کا ہر انسان ان اصولوں کو مانتا ہوگا، اور اگر کوئی ان اصولوں کو نہیں مانتا تو اس کے نہ ماننے کی کیا وجوہ ہو سکتی ہیں؟ انسانوں کی اتنی بڑی اکثریت ان اصولوں کو نہ مانتے ہوئے کیوں اور کیسے زندگی بسر کر رہی ہے؟
دیکھیے ان اصولوں کو ماننے نہ ماننے کے اوپر کوئی بہت زیادہ بحث نہیں ہے. یعنی اس معاملے میں جو اصل بحث ہے وہ یہ ہے کہ ہم جن چیزوں کو ٹھیک سمجھتے ہیں پھر بھی ان کے مطابق کیوں زندگی نہیں گزارتے. یعنی پرابلم یہ نہیں ہے کہ مجھے کوئی آ کر جب کوئی کہتا ہے کہ ہمیں دوسروں کے ساتھ ریسپیکٹفلی بیہیو کرنا چاہیے یا دوسروں کے ساتھ ریسپیکٹفلی معاملہ کرنا چاہیے تو میرے لیے یہ کوئی انوکھی سی بات ہوتی ہے. آئی انڈرسٹینڈ. اور ان اصولوں کے بارے میں ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات یہ کہ قرآن مجید نے بغیر کسی یعنی یوں سمجھ لیں کہ کسی تعلیم کے جو جو بات کی ہے وہ یہ ہے کہ تم اپنے لیے جو کچھ پسند کرتے ہو وہ دوسروں کے لیے کیوں نہیں کرتے ہو. یعنی if I want to be respected, if I want people to treat me with respect, then I should treat others with respect. یہ جو بات ہے یعنی میں نہیں جانتا کہ سوسائٹی میں یا کہیں پہ بھی دنیا میں ایسے لوگ بھی ہوتے ہوں گے کہ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہمارے ساتھ ڈس ریسپیکٹفل ہو جائیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ لوگ ہمارے ساتھ جھوٹ بولیں، ہم اپنے لیے جو پسند کرتے ہیں اور اس کے لیے کوئی مذہبی چیز نہیں ہمیں چاہیے. یعنی یوں سمجھ لیجیے کہ جو جاہلی عرب سوسائٹی تھی اس کے اندر ایک شخص جس کو کہ اللہ تعالیٰ نے وحی سے سرفراز کیا، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو اس وحی سے پہلے، وحی کے آنے سے پہلے سوسائٹی صادق اور امین کی حیثیت سے جانتی ہے. وہ جو صدق اور امانت کا معاملہ ہے، اچھا یہ نہیں کہ وہ صادق اور امین کی حیثیت سے جانتی ہے صرف اس کو لقب دیتی ہے بلکہ اس کو ویلیو کرتی ہے. یعنی وہ صدق کو ویلیو کرتی ہے، وہ امانت کی کوالٹی کو ویلیو کرتی ہے. یہ کہاں سے ویلیو کرتی ہے؟ یعنی یوں نہیں ہے کہ یہ محض ایک ٹریڈیشن تھی کہ یہ ہم چند ویلیوز کو لے لیں. یہ وہ ویلیوز ہیں جو یونیورسل تھیں، آپ کسی بھی سوسائٹی میں چلے جائیں گے یونیورسل ہوں گی. اور اس یعنی اس جاہلی سوسائٹی کے اندر بھی کہ جس کے بارے میں بہت ساری غلطیاں جس میں پائی جاتی تھیں جن کو قرآن مجید نے آ کر تو عذاب کی وعید سنائی ہے، اس میں بھی یہ چیز ویلیو ہو رہی تھی. تو اس لیے یہ سوال نہیں ہے کہ انسان اس کو کیوں نہیں مانتا، مسئلہ یہ ہے کہ انسان اس کو مانتا ہے لیکن ان سے گریز کرتا ہے، اپنے معاملے میں گریز کر جاتا ہے. وہ یہ چیز کہ میں اس کو ٹھیک سمجھتا ہوں کہ سچائی ٹھیک ہے لیکن میں جھوٹ بول دیتا ہوں، یہ ہے جو غلطی ہو رہی ہے. اور اسی بیسس پر کہ میں اس کو جانتا تھا کہ یہ غلط ہے اور پھر بھی اڈاپٹ کیا، تو اسی بیسس پر تو میرا معاملہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے حضور میں جواب دہی کا ہوگا. کہ ایسا نہیں کہ مجھے کوئی آ کر تو کوئی چیز ایکسٹرنلی بتا رہی ہے کہ تم یہ چیز غلط کر رہے ہو اور پھر مجھے پتا چلتا ہے کہ اوہ اچھا آج تک میں غلط نہیں. وہ غلطیاں جو ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پہلے معاملات ہو چکے ہیں وہ ٹھیک ہے، ان کو اللہ معاف کر دے گا. وہ ہیں جو ایپلیکیشن کی غلطیاں ہیں، انہی پرنسپلز کی ایپلیکیشن کی غلطیاں ہیں. ہم کئی مرتبہ سوسائٹی کے اندر وہ جو پرنسپل سوسائٹی میں عام طور پر اگنور ہو رہے ہوتے ہیں ان کے بارے میں تھوڑے سے بے پرواہی کا شکار ہو سکتے ہیں، صرف اس لیے ان کے ٹریڈیشن میں کھڑے ہیں، انسانوں کی ٹریڈیشن میں کھڑے ہیں. لیکن جب کوئی یاد کرائے تو ہمیں اس کو سمجھنے میں کوئی مشکل نہیں ہوتی، اس لیے کہ وہ پرنسپلز ہمارے اندر ہیں. دوسری بھی بات جو ہے میرے خیال میں وہ یہ نہیں ہے کہ انسان مانتے نہیں ہیں. اور کیوں نہیں مانتے ہیں؟ انسان عمل اس لیے نہیں کرتے. یعنی اصل سوال یہ ہونا چاہیے کہ انسان ماننے کے باوجود بھی ان پر عمل کیوں نہیں کرتے. ماننے کے باوجود بھی عمل اس لیے نہیں کرتے کیونکہ انسان کو اس دنیا میں آزمائش کے لیے بھیجا گیا اور اس کو یہی تو آزمائش ہے کہ وہ اگر ایک چیز جس میں وہ اپنا امیڈیٹ فائدہ دیکھ رہا ہے اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے ایک لانگ ٹرم یا ایک کلیئر کٹ رائٹ کو اگنور کر دینے کی اس کو ایک ابیلٹی دے دی گئی ہے اور اس سے وہ آزمائش میں مبتلا ہوا ہے، تو وہ اس کو استعمال کرتے ہوئے وہ اس کو اگنور کر دیتا ہے. یعنی اٹ از ناٹ اے فلسافیکل انڈرسٹینڈنگ آف ہیومن بینگس کہ ہم کو جھوٹ بولنا چاہیے، لیکن میں اور آپ جھوٹ بول دیتے ہیں، اکثر اوقات بول دیتے ہیں. یعنی اور پھر اندر سے ہمیں جو بے چینی ہو رہی ہوتی ہے وہ اس پرنسپل کو توڑنے کے نتیجے میں ہمارے اندر جو چیز پیدا ہو رہی ہے، جو کانشنس ہے ہماری، وہ ہمیں بتا رہی ہے کہ یہ ہمیں نہیں ٹھیک، ہم نے ٹھیک نہیں کیا. تیسری بات جو میرے سامنے آئی جی وہ یہ ہے کہ ان اصولوں میں سے کچھ تو سمجھ میں آتے ہیں کہ یہ انسانی فطرت میں ہے، مگر مثال کے طور پر ماڈریشن، رینیول، پیشنس، ان جیسے پرنسپل کے بارے میں یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ وہ بھی انسان کی فطرت میں ہے، جبکہ ہم تجربے سے جانتے ہیں کہ انسان صبر نہیں کرنا چاہتا اور جلد نتائج تک پہنچنا چاہتا ہے. اور قرآن میں بھی ہے کہ انسان کو بے صبرہ پیدا کیا گیا.
سب سے پہلے تو اس کو سمجھ لیجئے کہ قرآن مجید میں جب یہ کہا جاتا ہے نا کہ اس طرح کے جملے جب آتے ہیں کہ انسان کو بے صبرا پیدا کیا گیا ہے، یا انسان جو ہے وہ آ، اس طرح کی جو آیات آتی ہیں، وہ اصل میں اس میں ہم عام طور پر اس کو جنرل لے لیتے ہیں، یعنی اس کا مطلب یہ لے لیتے ہیں کہ انسان بحیثیت مجموعی یہ کوالٹیز رکھتا ہے۔ ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب اس طرح کی آیات میں جن چیزوں کا ذکر ہے، اگر آپ اس کو کانٹیکس میں دیکھیں گے تو اصل میں وہ خاص مخصوص انسانوں کی بات ہو رہی ہے۔ مثال کے طور پر سورہ معارج میں جب یہ کہا کہ ان الانسان خلق ہلوعا، تو وہ اصل میں سارے انسانوں کی بات نہیں ہو رہی ہے، بلکہ وہ انہی کی بات ہو رہی ہے جنہوں نے پیچھے جس کے بارے میں شروع میں بات کی ہے کہ سالہ سائل بعذاب واقع، اس کیٹیگری کے لوگوں کی بات ہو رہی ہے۔ ایک تو یہ سمجھ لیجیے کہ انسان کے اندر جو پوٹینشلز ہیں وہ ہر چیز کے رکھے گئے ہیں۔ انسان کو یہ آزادی دی گئی ہے کہ وہ اگر چاہے تو اپنی اپنی علم کے مطابق جس چیز کو ٹھیک سمجھتا ہے اس کو اگنور بھی کر سکتا ہے۔ یہ آزادی ہی اس کی آزمائش کا ذریعہ بنتی ہے۔ سب سے پہلی بات تو اس کو سمجھنا ضروری ہے۔ دوسری چیز جو ہے وہ یہ کہ انسان کے اندر یہ جو کوالٹیز ہیں، جو صبر کی یا اس طرح کی رینیول کی، ماڈریشن کی، یہ کوالٹیز انسان کے اندر اپنی تربیت کرنے سے پیدا ہوتی ہیں۔ یعنی وہ اس کو ٹھیک سمجھتا ہے لیکن وہ پیشنس کر نہیں پاتا۔ وہ جب تک کہ اپنی تربیت نہیں کرتا وہ پیشنس کر نہیں پاتا، اور یہی چیز سورہ معارج میں اگر آپ اس پہ غور کریں گے تو اسی طرح سے بیان بھی ہو رہی ہے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح پیدا کیا ہے، کھونے کا حلوا، اذا مسہ الشر جزوعا اذا مسہ الخیر منوعا، یہ ساری چیزیں وہ کرتا ہے الا المصلین، یعنی سوائے ان لوگوں کے جو اپنی اپنی تربیت کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو یاد رکھتے ہیں، خدا کو حاضر ناظر جانتے ہوئے اس کی نماز کے اندر قائم رکھتے ہیں، اس کی نماز کو اس میں دوام رکھتے ہیں، اور اس کے نتیجے میں ان کی تربیت بھی ہوتی ہے۔ تو یہ جو ایسپیکٹ ہے اس کو اصل میں بڑا کلیئرلی سمجھنا چاہیے کہ انسان کا معاملہ جو ہے وہ یہ کہ اس کے اندر یہ پوٹینشلز رکھے گئے ہیں۔ یہ پوٹینشلز ہیں، وہ چاہے تو ان سے گریز کر سکتا ہے اور چاہے تو ان کو اڈاپٹ کر سکتا ہے۔ جہاں تک پیشنس کا تعلق ہے، مثال کے طور پر یہ ایک ایسی ایسی کوالٹی ہے کہ جو ہماری جو جو زندگی ہے، مثال کے طور پر آپ اپنی اولاد، اگر آپ کے گھر میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد سے نوازا ہے تو آپ یہ دیکھیں گے کہ آپ جتنی مرضی خواہش رکھتے ہو، جتنی مرضی کوشش کر لیں، یو ہیو ٹو بی پیشنٹ فار اٹ ٹو گرو اپ۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ ایک دن میں، جتنے بھی نیچرل فنامنا ہیں وہ ہمیں اس چیز کی تعلیم دے رہے ہیں۔ آپ اگر فصل لگا رہے ہیں تو فصل نے اپنے ٹائم پر گرو کرنا ہے، اس کے لیے ایک پورا سسٹم ہے جس کو آپ کو فالو کرنا پڑے گا، اینڈ وائل فالوئنگ دیٹ یو ہیو ٹو بی پیشنٹ کہ وہ پھر اپنا پھل لگائے۔ رینیول کا تعلق جو ہے، ماڈریشن کا تعلق جو ہے، وہ بھی اسی طرح سے ہے کہ انسان یہ چاہتا ہے، یہ خواہش رکھتا ہے کہ میں امپروو کروں۔ رینیول اصل میں اس امپروومنٹ ہی کی اس ایسپیکٹ پر جو میں نے آپ کو بتایا تھا، چار ایسپیکٹس پر، کہ انسان کو مینٹل، اس کی ایموشنل، اس کی مورل اور اس کی فزیکل ویل بینگ کا، اپنی ویل بینگ کا خیال رکھنا چاہیے۔ یہ وہ پرنسپل ہیں کہ اگر آپ ان کو ٹھیک نہیں رکھیں گے تو اس کا نقصان ہوتا ہے۔ یہ ہمارا مشاہدہ بھی ہے، ہم اس کو بڑی اچھی طرح جانتے بھی ہیں، ہم اس کا تجربہ بھی رکھتے ہیں۔ یعنی ہم کنٹینیوسلی اگر غلط غذا کھاتے رہیں گے یا زیادہ کھاتے رہیں گے تو اس کے نتیجے میں جو ہمارا ویٹ گین ہوتا ہے، وہ ویٹ گین کو بہت اٹس ناٹ اے ویری ہیلدی تھنگ ٹو ایکسپیرئنس۔ تو یہ جو انسان کی یہ تجربات ہے، یہ خود ان پرنسپلز کی طرف بھی رہنمائی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آئی بلیو کہ ایسا ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی باہر سے آ رہی ہے چیز، یہ ہماری زندگی کے تجربات ہیں، ہماری زندگی کی اپلیکیشنز میں ہم کو معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ چیز ٹھیک ہے اور یہ چیز غلط ہے۔ یہ ایسپیکٹس جو ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وہ پرنسپلز ہیں کہ جن کی بیسز پر انسان کی تربیت ہونی چاہیے، اور یہی وہ پرنسپلز ہیں جن کی بیسز پر مذہب نے آ کر انسان کو مخاطب کیا ہے، اور انہی پرنسپلز کو انسانیت جو ہے وہ ہمیشہ سے ویلیو کرتی ہے، اور اس میں کو بہت زیادہ آپ کو اختلاف نہیں ملے گا۔ آپ اس کو تلاش کیجئے گا سوسائٹی میں کہ کدھر آپ کو لگتا ہے کہ کون سی سوسائٹی ان پرنسپلز کو اگنور کر کے کھڑی ہونا پسند کرتی ہے۔ انسان کر دیتا ہے اگنور، اس پر بڑی بحث ہے۔ یعنی جو یہ بات ہے مذہب کا، جو یہ مقدمہ ہے کہ یہ وہ پرنسپل ہیں جو انسان کو براہ راست ودیت کیے گئے ہیں،
اس پر جو ہے نا جی، یہ جو ایوولوشنسٹ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، یہ وہ پرنسپلز ہیں، یعنی وہ انکار اس کا نہیں کرتے، وہ صرف وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ وہ پرنسپل ہیں جو الٹیمیٹلی سوسائٹی کے لیے چونکہ بینیفیشل ہیں، اس لیے یہ ہمارے اندر ہماری جینز میں شامل ہو گئے ہیں. فائن، آپ اس کو جس طرح بھی لینا چاہیں. ہم چونکہ مذہب کے مقدمے سے اس کو اپروچ کر رہے ہیں، تو ہماری رائے یہ ہے کہ مذہب جس طرح سے کہہ رہا ہے کہ یہ اصل میں براہ راست ودیت شدہ پرنسپل ہیں. یہ کچھ چیزیں تھیں جو میں یہ 3 سوالات تھے جو میرا خیال تھا کہ سب کے بینیفٹ کے لیے میں سب کے ساتھ شیئر کر دوں جی. اس کے علاوہ جو سوالات ہوں، آئی وڈ انکریج یو کہ آپ ان کے بارے میں بھی پوچھیے. اور زیادہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو کام ہم جتنا کر چکے ہیں، میں نے جو آخری چیز آپ کو عرض کی تھی وہ یہ تھی کہ آپ کے جو 4 پرنسپلز ڈٹرمن ہو گئے ہیں، اب آپ نے ان کے 5 بیہیویئرز یہ ڈٹرمن کرنے ہیں. اس کے بارے میں اگر کسی نے کوئی کام کیا ہو، وہ شیئر کرنا چاہتا ہو سب کے ساتھ، تو اس میں آپ کا اپنا بھی فائدہ ہوگا انشاءاللہ، اور دوسروں کا بھی فائدہ ہوگا. پیپل مائٹ بی انکریج ٹو ڈو دا سیم. آئی وڈ ریکویسٹ کہ اگر کوئی اس سے ریلیٹڈ سوالات ہوں یا میری پوری بات سے ریلیٹڈ سوالات ہوں تو وہ پلیز اب کر لیجئے. اب ہم نیکسٹ ٹائم سے وی ول بی موونگ فارورڈ، تو اس لیے آج کا سیشن جو ہے اس کو اس ٹاپک پر، کریٹنگ اے ویژن فار آور سیلز کے ٹاپک پر آخری سیشن سمجھ لیا جائے جی انشاءاللہ. جی بسم اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. محیط صاحب، وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ایک جمعہ گزرا ہے، بڑا طویل لگا عرصہ بیچ میں جو گزرا ہے. بات معذرت خواہ ہوں جی، نہ جی، وہ اصل میں کچھ تھوڑی سی مس مینجمنٹ ہو گئی تھی جی تو بہرحال وہ انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ اب نہ ہو جی نہیں، انشاءاللہ. یہ تو آپ کے لیے کمپلیمنٹ تھا میری جانب سے. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ. اور ایک اللہ دوسرا حافظ. کمپلیمنٹ یہ دوں گا، یہ تو اللہ کا عجیب فضل و کرم ہے کہ میں دیکھتا ہوں جو سیشن آپ سے جوائن کرتا ہوں، میں وہی چیزوں سے جھوجتا رہتا ہوں یا سنتا رہتا ہوں، سیکھتا رہتا ہوں، تجربے کرتا ہوں، اور آپ اسی پہ بات کرتے ہیں. یہ ایک عجیب حسن اتفاق ہے، اور اس کا مجھے اللہ کا جتنا فضل ادا کرنا، یعنی I cannot really appreciate the blessings of Allah, and I must thank you also. تھینک یو جی. اب آپ کو میں ریلیٹ کرتا ہوں. دیکھیے، اس وقت میں سن رہا ہوں کوئی 8-10 گھنٹے کا لیکچرز ہیں جسٹس پر، اینڈ پروفیسر مائیکل سینڈل آف ہارورڈ یونیورسٹی، اور انہوں نے آڈیٹوریم میں ہارورڈ کے اور اپنے دا موسٹ بریلینٹ اسٹوڈنٹس آف دا ورلڈ کہہ سکتے ہیں، ان سے مخاطب ہیں. اور اٹس اے ڈسکشن، it's a debate kind of, but discussion lecture like exactly the way you are doing in an auditorium setting. اور اس کی sound quality, the overall quality is immaculate. میں چاہوں گا کہ میں آپ سے شیئر کروں گا ضرور، اور میری یہ گزارش ہے کہ سارے گروپ کے اشخاص سے کہ اس کو سنیں ضرور. اچھا، یہ جسٹس پر ہے، ایک سبجیکٹ جسٹس. اب جسٹس کے کئی شعبے ہیں، سوشیو پولیٹیکو اکنامک، انڈیویجول رائٹس، افرمیٹیو ایکشن، منارٹی رائٹس، خواتین کے رائٹس، مردوں رائٹس، یہ کئی چیزیں ہیں. تو میں تو ہاف وے تھرو پہنچا ہوں ابھی. تو 2-3 دن پہلے میں نے ایک سیشن سنا ہے جسٹس ان دا سینس آف ہائر ڈیوٹی. اب کانٹ کی فلسفی کو انہوں نے لیا ہے. He discussed on Kant's philosophy. کانٹ کہتے ہیں کہ دیکھیں، اگر ایک بال کو چھوڑ دیا جائے تو وہ نیچرلی گریوٹی کی طرف جائے گا، کوئی خاص بات نہیں ہے، اٹس فالوئنگ دا کاز اینڈ ایفیکٹ. اگر ہیومن بینگ بھی اگر کچھ ایسا عمل کرتا ہے، اور انہوں نے ایک شاپ کیپر کی مثال بڑی اچھی دی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ he has not done anything extraordinary, higher duty, rather he has just followed the cause and effect. And what is that story? The story goes like, ایک شاپ کیپر ہے، established ہے، experienced ہے، ایک amateur
ग्राहक आता है उसके पास, कस्टमर, and he relies on the experienced shopkeeper. The shopkeeper can, वो अपनी चालाकी से उसको धोखा दे सकता है, उसको शॉर्ट हैंड कर सकता है, ठीक है, लेकिन वो शॉपकीपर नहीं करता, वो ये सोच कर नहीं करता। अब यहाँ पे सोच आ गई है, नियत, वो ये सोच कर नहीं करता कि इसको अगर ये बात पता चल जाएगी तो मेरी क्रेडिबिलिटी की बात होगी फिर, और लोगों को पता चलेगा, फिर मेरी साख वो नहीं रहेगी। आई शुड नॉट डू इट, सो आई शुड जस्ट फॉलो द राइट थिंग इन अ वे। कांट कहते हैं कि दैट्स नथिंग हायर, इट्स जस्ट नॉर्मल, इट इज लाइक बेसिकली एनिमलिस्टिक इंस्टिंक्ट, ऐसी कोई खास बात नहीं की। कांट का कहना है कि आप वो अमल इसीलिए नहीं ना करें कि ये हायर ड्यूटी है, बिकॉज यू आर ए ह्यूमन बीइंग, इसलिए कि आप इंसान हैं, इसलिए कि आप अशरफुल मखलूकात हैं, आप जानवर नहीं हैं, आप अपनी क्रेडिबिलिटी की खातिर आप वगैरह वगैरह, वो सब तो नॉर्मल चीजें छोड़ दें, उसको आप एक हायर ड्यूटी को दें, जिसको अगर आप पैरेलल, मैंने कुरान से भी उसको समझा है कि फिर मैंने इसका एक छोटा सा मकाला बहुत मुख्तसर लिखकर मैंने लोगों के साथ शेयर भी किया है। देखो, मैंने कहा है कि एक फिलोसोफर, quite possibly he must have not read the Quran, possibly he does not believe in God also. He's not using the name of God, but he has reached exactly what the Quran says. So there is a parallel message here besides Quran also. Of course we believe in Quran. एक creation है, human interaction है, हमारे DNA में है, हमारी सोच में है, वो हमको कुरान जिस तरह हमको याद दिलाता है, ये भी हर दिन हर लम्हा हमको अल्लाह की याद, हम एक हायर बीइंग, एक हायर ड्यूटी हमको याद दिलाती है। व नफ्सियुम व मा सव्वाहा फअल्हमहा फुजूरहा व तक़वा कद अफलहा मन ज़क्काहा व मन ख़ाबा मन दस्साहा, है ना, कि हमने बता दिया है फुजूर और क्या होता है, सच, और जो जिस तरफ जाना चाहे बस उसकी अपना चॉइस है ये। तो कांट भी यही कह रहे हैं कि तुम्हारी एक हायर ड्यूटी है, बीइंग ए ह्यूमन बीइंग, ए हायर, ए रिफाइंड, इस तरह से। तो मैं यही सोच रहा था कि आपसे इस बात पर गुफ्तगू करूं, लेकिन आपने टॉपिक यही छेड़ी, फिर तो मुझे और आसानी हो गई इस पर बात करने में। तो लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे ये भी कहना पड़ेगा मोहित साहब कि जब मैं मास ग्रुप्स में शेयर करता हूं तो बाज लोग इस लेक्चर को सुने बगैर, मेरे छोटे से मकाले को समझे बगैर, वो फिलोसोफर को ऐसे रिजेक्ट कर देते हैं जैसे कि हमारे अंदर इसको सुनना ही नहीं चाहिए, सीधा प्रॉफिट से उनको कंपेयर करते हैं और ये कहते हैं कि कुरान ने या प्रॉफिट ने इनको डिप्लोर किया है। तो मैंने कहा, देखो भाई, आप ऐसे करो, इसको सुन लो पहले, आप इस 55 मिनट के लेक्चर को सुन लो, किस तरह इस आदमी ने जस्टिस को डिफाइन किया है और डिस्कस कर रहा है और एक कंक्लूजन की तरफ ले जा रहा है। तो फिर आपको कुरान के आप कितना करीब पहुंच जाएंगे अगर आप समझेंगे कुरान को। इसमें हमको फौरन से एलर्जिक होने की जरूरत नहीं है। Quite right. हम उसको सुन रहे हैं तो हम कुरान को रिजेक्ट नहीं कर रहे हैं, बल्कि हम कंफर्म कर रहे हैं। हमको उसके कंफर्मेशन की जरूरत नहीं है कुरान के लिए, लेकिन एक आदमी एक अपनी सोच, अपने थिंकिंग, अपने तजुर्बात, अपने एक्सपेरिमेंट्स के जरिए भी तो वहीं पहुंचा ना। ठीक है ना। तो आप जरूर शेयर कीजिएगा जी, वो ये जो आप बता रहे हैं सेशंस, अगर दोस्त सुनना चाहें मुझे भी बताइएगा, मैं भी सुनना चाहूंगा इंशाल्लाह। अगर आपका बॉक्स तो मेरे लिए खुला होता है, मैं आपके बॉक्स पे भेज दूंगा, लेकिन ये अगर बीबी कोमल जी अगर मुझे थोड़ा सा एक्सेस दे तो मैंने जो मकाले लिखे हैं मैं एक ग्रुप में एक मर्तबा डाल देता हूँ, फिर वो लिंक्स के जरिए पहले से आखिर तक सुनते हैं। बड़ी हाई क्वालिटी है, बहुत सलीस अंग्रेजी है, बहुत आसान है, बहुत अच्छे डिस्कशंस हैं, बड़ी अच्छा डिबेट है, बहुत अच्छे सवाल और जवाब है, बहुत सीखने को मिलेगा। ठीक, वो आप कोमल को भेज दें, वो इंशाल्लाह शेयर कर देंगी। हाँ जी, ऐसे करते हैं। इंशाल्लाह दैट शुड नॉट बी अ प्रॉब्लम। हाँ जी, हाँ जी, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम मोहित साहब। मोहित साहब, एक तो मैं ये आपसे पूछना चाह रही थी कि
آپ نے جو یہ ذکر کیا جو ابھی ڈسکشن ہو رہی تھی, I think that some things you are inborn with, جیسے جھوٹ نہیں بولنا اور سچ بولنا, یہ میں نے بچوں میں دیکھا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی جب ایک دوسرے کے ساتھ کھیلتے ہیں یا لڑتے ہیں تو سڈنلی ایک بھائی دوسرے کو کہتا ہے تم جھوٹ بول رہے ہو. سو دس از سم تھنگ, مجھے لگ رہا ہے کہ جب ہم پیدائشی it is in us. And another thing I've also wanted to mention, religion, of course, I believe in religion and everything, but in my interaction in the Western societies, I have come across people who are not very religious or are not very regular about their religion. Your voice is not coming. About their religion, but what happens is that they are still very proper. They are truthful, they lead a good life, but I don't know whether they'll say that religion is the one which is taking us in this direction. This I just wanted to point out among a number of my Western friends who would never lie, who would never cheat, but I don't think they're very religious like I am. Right. Now, coming back to your topic of the lesson you said and you wanted us to do, would you like me to share it? Because sure. I have written it down so I can quickly read it out. I don't even know if it is correctly done. You wanted us to... If you have written it down on the computer, I can request Komal to open the sharing for you. You can share it on the screen as well. No, I wrote it down on my iPad, on my Mac, and I just typed it. Okay. I'll just read it out. Okay. Let's start with the mother. And I chose the universal principle, unconditional love and care. And then now you wanted me to share at least 5, was it 5 things to show yes, how I... 5 behaviors. Okay. Yes. Okay. Let me quickly... looking after their emotional needs, expressing my love for them physically, staying awake day and night when they were sick, helping them with their studies, paying their college fees from my own salary, taught them to be strong in their faith, stand on their feet, have a career, and be charitable and have empathy. یہ آپ نے اصل میں کچھ چیزیں تو ماضی کے حوالے سے لکھتی ہے نا جی. یہ 1-2 چیزیں شاید میں اس کو آئی ایم سوری فار دی انٹرپشن بٹ آئی وڈ لائک ٹو کلیریفائی نو پرابلم اس کو تاکہ ہم جس طرح سے میرے ذہن میں ہے اس طرح سے واضح ہو جائے جی. وہ مقصد یہ ہے کہ آپ نے اگر لیٹ سے جو 5 کوالٹیز 4 کوالٹیز آپ کی ٹاپ پہ آ رہی ہیں ان میں سے ایک ہے انکنڈیشنل لو. لیٹ سے جو وین آئی سے ٹاپ پہ آ رہی ہیں تو آپ نے جتنی بھی ساری اوور آل جتنی بھی کوالٹیز رکھی ہیں ان میں سب سے زیادہ ریپیٹ ہونے والی 4 کوالٹیز آپ نے لینی ہیں, 4 ایٹریبیوٹس. جب آپ نے 4 لے لیے لیٹ سے اس میں سے نمبر 1 از انکنڈیشنل لو. ان دس کیس آپ نے اصل میں یہ دیکھنا ہے کہ فار بینگ ٹو بیکم اے پرسن ہو ہیز انکنڈیشنل لو فار ادرز, اٹ از ناؤ ابو یور چلڈرن. ٹھیک ہے جی. It is now not about what you have already done. It is about what you should do from here on. کہ آپ کو کیا کرنا ہے, وہ کیا چیزیں ہو سکتی ہیں کہ جب آپ کسی میں دیکھیں, کسی میں آبزرو کریں تو آپ کو لگے کہ یہ صاحب جو ہیں ان میں ایک ایٹریبیوٹ انکنڈیشنل لو کا بھی ہے, یہ صاحب یا یہ خاتون ان میں ایک چیز انکنڈیشنل لو ہے. It should not be about what has already transpired. It should be about now. What would I do now to become a person who is seen as a person, as one with unconditional love. ٹھیک ہے جی. اسی طرح سے باقی کوالٹیز بھی. یہ اچھا ہو گیا. یہ دیکھیے یہی فائدہ ہوتا ہے یہ شیئرنگ کا جی, that we can actually review the whole thing. اس کو سامنے آئے گی تو پتہ چلے گا, اور یہ سب لوگوں کے سامنے آ گئی ہے. تو امید یہ ہے کہ اگر کسی اور نے بھی کیا ہو تو وہ پلیز شیئر کریں. اف دیر از اینی کائنڈ آف مسٹیک اور ڈفرنس فرام واٹ آئی ہیڈ ریکویسٹڈ تو اس کو ہم کلیئر کر لیں گے. آپ اگر کچھ اور فرمانا چاہیں تو یہ موسٹ basically you're talking about
seeing it in other people, not on what Right. I had. Okay, so I didn't get it right. So then it would be the same citizen. I chose justice and fairness, but then again I talked of what I did as a citizen. Now you want me to Right. see what I see in other people, which would What make me what would be certain behaviors? You see, because when we say that we are, he's a very just person, let's say, he yeah. holds on to the value of justice. तो असल में ये दिखता नहीं है. कुछ अमल हैं जो दिखते हैं जिसकी वजह से हम पीछे अज्यूम करते हैं कि आदमी का प्रिंसिपल जस्टिस है. He is a very just person. What is it that appears in front of you when somebody you see and you arrive at the conclusion that he's a very just person? वो क्या करता है? वो मिसाल के तौर पर फैसला करता है, अगर तो ये फैसले में इंसाफ करता है, अपनों का और दूसरों का ख्याल रखता है, इस मामले में कि किसी के साथ कोई जुल्म ज्यादती ना हो. वो दूसरों के, अगर एक कंपैशनेट आदमी है तो कंपैशन कुछ अमाल का नतीजा है ना जी. वो कौन से अमल हैं कि जिनके नतीजे में आप ही वो what was it in the personality of Mother Teresa, for instance, or Abdul Sattar Eidi Saab, that you would say that he's a very compassionate person? What would he do? ठीक है जी, this is the idea. Oh, so you didn't want me as an individual talking about myself, because No, that's not an assessment idea. मकसद तो अपने आप को ये विजन देना है. जब आपने ये फैसला कर लिया कि I would like to be known as a person who is compassionate, तो क्या करेंगे आप? What will you do so that you become a person who is known as someone who's compassionate? Obviously nobody is going to go around telling anybody else that I'm a very compassionate person, and nobody is going to believe that. It is your behaviors which will appear in front of people over time, which will lead them to believe that you're a compassionate person. What would be those behaviors? Oh, I see, because I have written what I did, which would show me as compassionate. तो वही तो मैं आपको examples दे रही थी. What I did to show that as a citizen I was just and fair, or as an individual my choice was conviction. I again have said how I showed that I was a convinced person regarding whatever I did. But I have a feeling that you didn't want it that way. Even as a spouse, I said responsible. Again, I was mentioning my activities as a spouse, which would show me as a responsible spouse. Right. But I think you did not mean it personally. You meant it in a totally different way. नहीं, थोड़ा सा मैं फिर और वाज़ेह कर दूंगी. It is meant personally. It is meant to give you an idea of what you should be doing to be known as a responsible person, as a compassionate person, as a person with unconditional love. The idea is to see कि मैं जब किसी को देखता हूं और मैं ये राय बनाता हूं किसी के बारे में कि ये बड़ा कंपैशनेट आदमी है, तो वो क्या करता है. अब जब मैंने उसके बारे में ये राय बनाई तो इससे मुझे ये हेल्प मिली है कि मैं भी इस तरह से अमल करना शुरू करूंगा, तो मुझे लोग देखेंगे या नहीं देखेंगे ये भी बाद की बात है. यानी मैं एक कंपैशनेट आदमी अगर हूं तो सिर्फ कंपैशनेट कोई वेग टर्म के तौर पर नहीं हूं कि मुझे लोगों को जाके बताना पड़ेगा that I'm full of compassion and I don't stop at anybody who needs my help, but I'm full of compassion. No, what will I do that will make me a compassionate person? This is the idea. But Moisab, that's exactly what I've stated by whatever my behavior has been, that my friends would talk about me and say my name is Rafia is a very compassionate person because of all the qualities which I have written about myself. Right. So just change the presentation. Make it like behaviors. This is one behavior of a compassionate person. Second, two, third, fourth, fifth. ठीक है जी. बजाय ये कहने के कि मैं ये करता हूँ या मैं ये करती हूँ या मैंने ये किया, मैंने बच्चों को फीस दी उनके कॉलेज की, ये नहीं मसला. यानी मसला असल में ये नहीं है कि आप क्या कर चुके हैं. मसला ये है
کہ what are the behaviors that you intend to follow from here on till the time that you have on this world. ٹھیک ہے جی. I وہ get it. بیہیویئرز I آپ کی get it. زندگی کا ریگولر حصہ بننا شروع ہو جائیں. Right. تو وہ جو میں نے اسپاؤس کا لکھا تھا, اب I understand. Well, I'll have to just ایک سیکنڈ. So Moisab, then I'll just sort of alternate it, and I will just change it little, like as you've mentioned it. I get it. ٹھیک, تھینک یو جی, تھینک یو ویری مچ. Thank you very much. بہت شکریہ جی, بہت شکریہ. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جی. بہت ہمت کر کے میں دوبارہ سے کوشچن کے لیے آئی ہوں یا شیئرنگ کے لیے. جی, اتنی ہمت کیوں کرنی پڑی آپ کو؟ یہ جو ہے, جو آپ نے بات فرمائی ہے, آئی ایم ویری سوری, مجھے سمجھ نہیں آئی. میں بہت زیادہ ڈس اپوائنٹڈ ہو گئی اپنے آپ کو, اپنے پرنسپلس کو ٹھیک کرنے میں ناکام ہوئی تو عجیب سی کیفیت ہو گئی میری, مجھ سے بولا نہیں جا رہا. سوری, میں اسی لیے نہیں بول رہی تھی, مطلب میں نہیں آ رہی اسی وجہ سے. یہ اصل میں ہماری کمزوری ہے جی. ہماری سے میری مراد ہے اس گروپ کی, ہم سب کی کمزوری ہے کہ جب ہم سے ان پرنسپلز میں پر عمل کرنے میں غلطی ہو جائے تو ہمیں اس نوعیت کی ڈسکریجنگ فیلنگ سے گزرنا پڑے کہ ہم شیئر نہ کر سکیں. تو یہ ہماری غلطی ہے, یہ آپ کی غلطی نہیں ہے. آئی وڈ لائک ٹو انکریج یو کہ جو اصل اس زندگی میں ہمارا جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے بہت فیلیئرز کے سامنے ڈگ نہیں ڈالنی, ہم نے ہار نہیں ماننی. We will continue to fight till the day till the time that we have been given this chance, inshallah. آپ اس چیز سے کو بالکل بھول جائیں کہ اس موقع پر یہ جو پچھلے 2 ہفتے ہیں اس میں کتنی کامیابی یا ناکامی ہوئی ہے. یہ ناکامیاں اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی میں ایز اپرچونٹیز فار امپروومنٹ دیتا ہے اگر ہم ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے آمادہ ہوں انشاءاللہ. اس لیے بالکل اس سے پریشان نہ ہوں, اور میں آپ کو انکریج کروں گا اور سبھی کو انکریج کروں گا جی دیٹ یہ یہاں پر فرشتے نہیں بستے ہیں. I am not presenting it because I am 100% living a life of a principle centered life. I'm not presenting it for that reason. میں یہاں پر اس لیے یہ پریزنٹ کر رہا ہوں تاکہ مجھے بھی یاد دہانی ہو, میرے پیاروں کو بھی یاد دہانی ہو, میرے ساتھیوں کو جو یہاں پہ ہیں ان کے لیے بھی یہ ایک انکریجنگ چیز بنے کہ ہم روز گریں گے, روز ہاریں گے, لیکن ہار مانیں گے نہیں انشاءاللہ. یہ جب تک یہ دنیا ہے, میری زندگی ہے, انشاءاللہ میں نے اس کی کوشش جاری رکھنی ہے. بالکل مجھے لگ رہا تھا کہ میں بہت کنٹرول کر رہی ہوں چیزوں کو, اور کر بھی لیا میں نے بہت ساری. چلے جاؤ, ٹھیک ہے, شکر ہے اللہ کا. سوری میرا بیٹا بلا رہا تھا. مطلب مجھے لگ رہا تھا کہ میں اچھا کر رہی ہوں, کوشش بھی کر رہی ہوں, اور کافی حد تک کامیاب بھی ہو گئی ہوں میں. لیکن ایک دو مطلب پچھلے 3-4 ہفتے پہلے کچھ ایسے کام ہو گئے مجھ سے جو مجھے انہوں نے بہت زیادہ دھچکا دیا کہ نہیں, میں نہیں کر پائی. مطلب میں 0 پہ کھڑی ہوں. مجھے یوں لگ رہا تھا کہ اگر میں 30 پہ یا 40 پہ ہوں, میں نے امپروو کیا ہے, تو وہ مجھے اس دن اس نے گرا دیا بالکل, جیسے میں 0 پہ آ گئی. اور اتنی زیادہ میں ڈس اپوائنٹڈ ہو گئی, مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا کروں اور کس طرح ان کو دوبارہ سے کریں. مطلب اسی میں لگی رہی. پھر کچھ ایسے میں ایک شیئرنگ کرتی ہوں کہ ہمت کر کے میں نے تھوڑا سا بہتر کیا چیزوں کو کہ کیا چیزیں سیٹ کر سکتی ہوں. تو مطلب میٹرو میں ہم گئے تو اس میں ایک کافی رش ہوتا ہے, بہت کچاکچ بھری ہوتی ہے وہ. تو اس میں ایک لیڈیز ہے, انہوں نے بہت بدتمیزی کے ساتھ میرے ساتھ بات کی. مجھے اتنا غصہ آیا اس وقت کہ میرا دل کر رہا تھا ان کو میں سمجھاؤں کہ ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں لیکن پھر بھی کچھ نہیں کر پا رہے.
اور मैंने कुछ नहीं कहा, लेकिन उसको मैंने हाथ से पीछे कर दिया थोड़ा सा, हाथ टच करने की वजह से उसको बहुत बुरा लगा, उसने और ज्यादा भड़क पड़ी इस बात पे। तो मैं खड़ी थी, फिर जब तक मेरा स्टेशन आने तक मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं, अब मैं कैसे कंट्रोल करूं। लेकिन जब मैं मेरे स्टेशन आने से पहले मैंने सोचा कि मुझे कुछ करना है, जरूर कुछ करना है, तो मैंने उनसे एक्सक्यूज किया। फिर मैंने कहा मैं माजरत चाहती हूँ कि मैंने आपको टच किया था, और वो बहुत खुश हुई इस बात पे, फिर उन्होंने भी कर लिया। फिर थोड़ी सी हिम्मत बनना शुरू हुई कि नहीं मैं कुछ कर सकती हूँ। इसी तरह फिर मैं आई दोबारा विक्ट्री की तरफ, और ये पिछला 1 महीना पूरा मुझे लगा दोबारा खुद को, मतलब जी, अब बड़ा बाहर नहीं। खूबसूरत खूबसूरत मिसाल है जी आपने जो दी है, बहुत अच्छी मिसाल है ये। और इसमें इसमें सर कुछ लेसन्स हाँ हैं, बड़े इंपॉर्टेंट लेसन्स हैं। यानी आप मैं मुझे याद है ये मेरे साथ ये बड़ी इंटरेस्टिंग ये एक्सपीरियंस है, मैं आपके साथ शेयर करूंगा, आई होप वाजे हो जाए। मुझे एक दफ़ा मैं एक इमोशनल इंटेलिजेंस के सेशन में था, आई वाज पार्टिसिपेटिंग इन दैट, और मैंने उसमें ये कहा अपने टीचर से, अपने फैसिलिटेटर से ये कहा कि क्या इंसान जिस वक्त व्हेन यू फेस अ लॉट ऑफ रेजिस्टेंस तो क्या करना चाहिए। तो उन्होंने मुझसे एक चीज शेयर की, अभी वो आपके इस वाक्य को मैं मेटाफोरिकली बयान कर रहा हूँ, आपने कोशिश करनी है इसको समझने की। वो शेयर ये की कि उन्होंने कहा कि अपना हाथ इस तरह करके रख लो, इस तरह करके, ठीक है जी, यू नो यू होल्ड योर हैंड स्ट्रांगली लाइक दिस, और आकर उन्होंने मुझे यहाँ पर दबाना शुरू कर दिया, प्रेस करना शुरू कर दिया, और मैंने भी वापस प्रेस किया। तो मुझे उन्होंने कहा कि वाई आर यू प्रेसिंग। मैंने कहा बिकॉज यू आर प्रेसिंग, आई एम नॉट प्रेसिंग, आई एम जस्ट होल्डिंग इट देयर, यू आर द वन हु इज प्रेसिंग। So she says that I would not be able to press unless you hold it strong. यानी आपने जब उनको हाथ लगाया तो असल में वो रेजिस्टेंस है जिसके बाद मजीद रेजिस्टेंस का आने का चांस पैदा हो गया, और जैसे ही आपने रेजिस्टेंस कम कर दी और अपोलोजाइज किया तो उनकी तरफ से भी खत्म हो गई। तो ये देखिए, ये वो चीज़ है जिसके बारे में मैं गुजारिश ही करता हूँ कि हम अपने माहौल पर, अपने आसपास, अपने बच्चों पर, अपने बड़ों पर, अपने पीयर्स पर एक इन्फ्लुएंस रखते हैं, और हम उस इन्फ्लुएंस के जिम्मेदार हैं। वो क्या इन्फ्लुएंस रखते हैं? यानी मैं अगर किसी के गुस्से के जवाब में गुस्से से बात करूंगा तो आपकी क्या प्रिडिक्शन है कि उससे गुस्सा बढ़ जाएगा या दूसरे का, या कम हो जाएगा? और अगर मैं किसी के गुस्से के जवाब में तहम्मुल से मामला करूंगा तो इस मामले में क्या होगा? तो ये वो चीज है जी जिस जो एक बहुत बड़ा लेसन है कि आपने जैसे ही रिलेंट कर दिया, आपने जैसे ही एक फॉरगिविंग जगह पर खड़े होकर और अ, एक कॉन्शियस जगह पे खड़े होकर दूसरे से अपॉलजी की दरखास्त की, तो उसके नतीजे में देखिए कि उधर से भी मामला जो है वो चेंज हो गया। तो दिस इज अ वेरी गुड लाइफ लेसन। बिल्कुल सर, मैं इतनी भर चुकी थी कि मुझे लग रहा था कि अगर ये वाली चीज भी मैं लेके ऐसे ही चली गई, और ये तो मुझे मिलेगी नहीं लेडी बाहर में, तो अगर मैं ऐसे ही चली गई तो मुझसे मैं बिल्कुल ही खत्म हो जाऊंगी, ऐसा लग रहा था जैसे कि नहीं मुझे नहीं, अब बस इंशाल्लाह अल्लाह ताला यहाँ पे मदद रुकना है। करेगा, जी बेशक। अल्लाह ताला सर एक मदद करेगा सवाल है, जी। और जी, जी फरमाइए। सर मैंने ये अच्छाई और बुराई की पहचान खुदा ने दे दी हमें। मैं ये जानना चाहती हूँ, अच्छाई हम इसलिए करते हैं क्योंकि चाहते हैं कि मेरे साथ भी वही मामला हो कल को, इसलिए हम दुनिया में अच्छाई को रिप्रेजेंट करते हैं या करना चाहते हैं। लेकिन बुराई के मामले में मैं समझना चाह रही हूँ कि क्या चीज है जो हमें बुराई पर उभारता है, माहौल होता है या वो भी दायात हमारे अंदर ही है। नहीं, हमारे अंदर ही है दायात। एक बात तो ये कि अच्छाई हम इसलिए नहीं करते जी। यानी देखिए, दो अलग अलग चीजें हैं। अच्छाई को अच्छाई समझना, यानी इस पर गुफ्तगू करना कि हम, मिसाल के तौर पर, मुझे दूसरों के साथ मामला रिस्पेक्टफुली करना चाहिए, इसकी क्या दलील है? एक तो ये है कि दलील क्या है, मतलब मैं कैसे समझूंगा कि ये जो बात है कि मिसाल के तौर पर आई शुड बी कंपैशनेट ऑन अदर्स, ये कोई अच्छी बात है या बुरी बात है, या अच्छी बात है या इनडिफरेंस की बात है? तो एक तो इसको समझना है कि क्या मैं अपने लिए ये पसंद करता हूं तो फिर मैं दूसरों के लिए भी करूँ। एक तो उसका क्राइटेरियन है बड़ा क्लियर ये, लेकिन मोटिव नहीं है ये।
اگر یہ موٹو بن جائے تو اس میں ایک نقصان ہے، وہ آپ کو کبھی پیشنٹلی اس پر قائم نہیں رہنے دے گا. یعنی موٹو ہونے کا مطلب یہ ہے کہ میں اچھائی اختیار کر رہا ہوں فار دی پرپز کہ لوگ میرے ساتھ اچھے بنے. نہیں، میں اس لیے نہیں کر رہا. میں اچھائی اختیار کروں گا انشاءاللہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے راضی ہو جائے اور مجھے مزید اچھائی کی توفیق دیں. میں اللہ تعالیٰ کی رضا کے نتیجے میں اس دنیا کی آزمائش میں کامیاب ہو جاؤں. یہ ہے جو میرا موٹو ہے. اور کرائٹیرین سمجھنے کا کہ میں کس چیز کو اچھا اور برا سمجھتا ہوں، ون آف دا بگیسٹ کرائٹیرین وہ گولڈن رول ہے کہ ڈو ان ٹو ادرز ایز یو وانٹ ادرز ٹو ڈو ان ٹو یو. یہ سمجھنے کا رول ہے، نہ کہ موٹو ہے. موٹو کا مطلب یہ کہ میری وجہ کرنے کی کیا ہے، وجہ جو ہے. یعنی یہ سمجھ میں آ رہی بات. یعنی موٹو یہ ہوتا ہے کہ میں جب ایک چیز آپ کے ساتھ میں بھلے طریقے سے بات کروں تو اس کا مقصد یا اس کا موٹو یہ ہے میرا کہ آپ بھی میرے ساتھ بھلے طریقے سے بات. میں آپ کے طریقے کو کنٹرول نہیں کر سکتا. میرا موٹو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ دوسرا کیا کرے گا. میرا موٹو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں اپنے بچے سے اچھی طرح بات کروں گا تو وہ بھی میرے ساتھ اچھی طرح بات کرے. نہیں نہیں، یہ تو یہاں پر میں 10 دفعہ کروں گا، اس کے بعد میں کہوں گا کہ مطلب رہنے دو یار، اس کو تو سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے، اس کے ساتھ اچھی طرح اس کو 2 جوتے مارو. ایسا نہیں ہے. موٹو یہ نہیں ہے، یہ سمجھ کا طریقہ ہے. موٹو خدا کی رضا ہے. آپ جب بھی کوئی اچھا عمل کریں تو خدا کے لیے کریں. برائی کی جو وجہ ہے، جو آپ کہتے ہیں کہ برائی کی کیا وجہ ہے، وہ اصل میں اپنی سیلف سینٹرڈنیس ہے. یعنی مثال کے طور پر آپ کبھی غور کریں کہ یہ جو ریزسٹنس پیدا ہوئی، آپ جب اس میں انٹر ہوئے اس میٹرو میں اور کسی نے آپ کے ساتھ اس طرح کا معاملہ کیا جس کو کہ آپ نے پرسیو کیا کہ اٹ واز ناٹ فیئر آف دی ادر پرسن، تو آپ نے آگے سے ریزسٹ کیا. یہ اصل میں آپ کی ایگو آڑے آ رہی ہے. برائی جو وجود میں آتی ہے وہ اصل میں یا تو میری سیلفشنس یا میرا امیجیٹ بینیفٹ یا میری ایگو. یہ چیزیں جس وقت میں کنٹرول میں نہیں رکھتا، میری انکانشیسنس. یہ ابھی جو زین صاحب نے مثال دی تھی نا کہ جس وقت آپ کسی چیز کو چھوڑ دیں تو وہ نیچے کی طرف آئے گی. یہ جو نیچے کی طرف آنا ہے یہ بڑا نیچرل ہے. میں جب کانشیس نہ ہوں اپنی زندگی کے بارے میں، اپنے عمل اور اپنے رویوں کے بارے میں، تو وہ نیچے کی طرف لے آتے ہیں مجھے. ان کے بارے میں کانشیس ہو جانا، میں اپنے عمل کرنے سے پہلے اپنے آپ کو تھوڑی دیر کے لیے روک کر پوچھوں کہ کیا یہ میرے رب کو پسند آئے گی بات، کیا یہ مجھے کرنی چاہیے. میں جن پرنسپلز پہ اور یہ میں نے آپ کو جو بتائی ہے بات، یہ جو میں ابھی آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ مجھے عمل کرنے سے پہلے یہ رک جانا چاہیے اور یہ سوچنا چاہیے. یقین کریں آپ کہ میں اس میں ہر روز فیل ہوتا ہوں لیکن حوصلہ نہیں ہاروں گا انشاءاللہ. دس از واٹ آئی وڈ ریکمینڈ ایوری بڈی ٹو کیپ ان مائنڈ کہ ہمیں یہ کرنا ہے اور ہم سے غلطیاں ہونی ہیں لیکن حوصلہ نہیں آتا ہے. انشاءاللہ انشاءاللہ جی. انشاءاللہ. تھینک یو سر، بہت شکریہ. موسٹ ویلکم جی، موسٹ ویلکم. سر میں اس پر ایک بات کرنا چاہوں گی. جو غوثیہ جی جی صاحبہ نے کہا کہ کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہوں، تو میں اس کو سمجھ نہیں پائی. سر آپ نے ہمیں جب ہم لوگ کر رہے تھے یہ سیشن تو آپ نے ایموشن سپریس کرنے کی بات کی تھی. اگر جی آپ وہ ان کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ان کے لیے جی بہتر ہوگا. جی. اصل میں یہ بات کہ ہم جس وقت ایموشنز کو سپریس کرتے ہیں نا جی، مثال کے طور پر مجھے کسی بات پر برا لگا ہے، غصہ چڑھ گیا ہے، مجھے کسی کے اقدام پر غصہ چڑھ گیا، میں نے غصے کو دبا لیا ہے. اس کی ایک لمٹ ہے جو اس حد سے زیادہ آپ کر نہیں سکیں گے، وہ پھٹ جائے گی، وہ نکل آئے گی ایموشن. جو میں اس معاملے میں بڑا اصرار کرتا ہوں اور انشاءاللہ آگے اس کے اوپر ہم بات بھی کریں گے تفصیل سے، وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کو غصہ چڑھے تو اس کے بعد تھوڑی دیر کے لیے رک کر یہ سوچئے کہ یہ سب سے پہلے تو ایک کانسیپٹ کو ذہن میں رکھیے، غصہ کبھی بھی آپ کو باہر ہونے والی کسی چیز پہ نہیں چڑھتا. غصہ اصل میں باہر ہونے والی چیز کو جیسا کہ آپ نے اپنے اندر کنسٹرکٹ کیا اس پر غصہ چڑھتا ہے. یعنی آپ نے یہ اگر سمجھا ہے کسی نے ایک رویہ اختیار کیا جس کو کہ آپ نے سمجھا یہ توہین آمیز رویہ ہے، یہ آپ نے کنسٹرکٹ کیا ہے، آپ نہیں جانتے کہ اس کا مقصد توہین آمیز ہونا تھا یا نہیں تھا. جو جانتے ہیں آپ وہ صرف یہ جانتے ہیں کہ اس نے کیا کیا ہے. اس کے اوپر ہم بڑی تفصیل سے بات کریں گے. یہ ہمارے مینٹل پیٹرنز ہیں کچھ جو ہمیں ایک دم اس طرف آمادہ کرتے ہیں، اوہ ہو یہ تو بڑی بدتمیزی ہو گئی ہے، یہ تو بڑی روڈنس ہے، یہ بہت غلط بات ہے، یہ گالی دینا بہت بری بات ہوتی ہے، یہ جو میں نے کیا اس کے نتیجے میں غصہ چڑھ رہا ہے.
جو چیز مجھے کرنی چاہیے جس سے مجھے سپریشن کے بجائے اپنی پرسپشن پہ غور کرنا ہے کہ جس چیز کو میں بدتمیزی سمجھ رہا ہوں وہ اصل میں بدتمیزی نہیں ہو سکتا، یہ کسی پرابلم میں یا ہو سکتا ہے کہ یہ اصل میں یہ نہ کرنا چاہتا ہو، جو کچھ ہو گیا ہے اس کا مقصد یہ نہ ہو، جیسے کہ میں سمجھ رہا ہوں مے بی ہی ہیڈ اے ویری ڈفرنٹ اپروچ، یہ ہو سکتا ہے اس سے غلطی ہو گئی ہو، یعنی آل دیز تھنگ جو پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں اپنے ذہن میں لائیے اور پھر یہ دیکھیے کہ کیا آپ کی پرسپشنز کو چینج کرنے کے نتیجے میں وہ غصہ ختم ہوتا ہے۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ کیونکہ جو کچھ بھی آپ پرسیو کر رہی ہیں اٹ از ہاف دا ریالٹی، چاہے آپ یہ سمجھیں کہ اس نے جان بوجھ کے میرے ساتھ بدتمیزی کی ہے، چاہے آپ یہ سمجھیں کہ یار یہ اس سے غلطی ہو گئی ہوگی، 10 دفعہ بھی اگر وہ کر رہے ہیں تو آپ پھر بھی یہ سمجھیں کہ یہ غلطی ہو، کیونکہ بہرحال یہ آپ نے اسکرائب کرنا ہے اس کے اندر، موٹیو آپ دے رہے ہیں، وہ آپ کو بتا نہیں رہا۔ کوئی آدمی یہ نہیں آپ کی ٹرین پہ چڑھتے ہوئے یہ نہیں کہتا کہ دیکھو جی غوثیہ آپ آ گئے ہو، میں نے آپ کو، میرا اس وقت اس سفر کا مقصد یہ ہے کہ میں نے آپ کو تنگ کرنا ہے، یہ اپنا موٹیو پہلے نہیں بتاتا وہ، آپ اس کو موٹیو اسکرائب کرتے ہیں۔ یہ جو موٹیو اسکرائب کرنا ہے کیونکہ آپ کر رہے ہیں تو اچھا کر دیں، یعنی کچھ نہیں ہوگا، زیادہ سے زیادہ یہ ہوگا کہ لوگ کہیں گے آپ بڑے بے وقوف ہیں، تو کہہ لیں کیا فرق پڑتا ہے، یعنی لوگ ایڈوانٹیج لے جائیں گے آپ کا، پھر کیا ہوگا؟ میری یہ دنیا یہ مقابلے کی جگہ نہیں ہے اس وقت میرے لیے، جو میرے لیے مقابلے کی جگہ ہے اس میں میرے سے کوئی ایڈوانٹیج نہیں لے سکتا، اس میں میرا رب بڑی اچھی طرح جانتا ہے کہ کیا ٹھیک ہے اور کیا غلط ہے۔ اس جگہ پہ کھڑے ہونے کی کوشش کرنی ہے جی انشاءاللہ۔ السلام علیکم معیز صاحب اور وعلیکم سامعین کو۔ السلام ورحمۃ اللہ۔ اچھا معیز صاحب، میرا انشاءاللہ جو ریلیٹڈ سوال ہے وہ یہ ہے کہ ہم روزمرہ ہماری زندگی میں ایسے لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے جو کہ ان کا ان سے اور ہمارے گیپ ہوتا ہے، ایک مائنڈ سیٹ گیپ ہوتا ہے، اور دوسرا یہ کہ ان کی نالج اور ان کی ایجوکیشن بہت سارے ڈفرینس ہوتے ہیں۔ تو جو ہماری تربیت ہوتی ہے اس حوالے سے ان کو بات سمجھانا بڑا مشکل ہوتا ہے، یا ان سے کام لینا، یا جو اگر ہم سپروائز کر رہے ہیں کسی چیز کو، سو ان کو انہی کے طریقہ کار سے، جو کہ میرے لحاظ سے وہ ایک غلط طریقہ کار ہوتا ہے، لیکن ہمیں ان کو بات ہی نہیں سمجھ آتی اگر ہم ان کے لیول پہ یا ان کے طریقے سے بات کریں۔ اچھا، میں دیکھیں کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ کچھ لانگ ٹرم ہوتے ہیں، سولوشن نکالنے ہوتے ہیں، کچھ شارٹ ٹرم ہوتے ہیں۔ لانگ ٹرم میں ٹھیک ہے، ان کی تربیت ہو رہی ہوتی ہے، کر رہے ہوتے ہیں ہم، سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہاں جی اس کو ذرا سا اس طرح سے تربیت دیتے رہیں گے اس شخص کو یا اس گروپ کو، اور ہم اس کو اپلائی، جو بھی ہم ٹارگیٹ ہے وہ اچیو کر لیں گے۔ لیکن شارٹ ٹرم میں ہمیں مطلب بڑے نہ چاہتے ہوئے بھی کچھ ایسے پرنسپل اپلائی کرنے پڑتے ہیں سرکمٹانسز کے حوالے سے جو مناسب نہیں ہوتے، وہاں پہ بڑا عجیب سا لگتا ہے۔ اب دیکھیں یہاں پر وہی والی آپ کی بات آئی کہ بے صبری والی، ساری چیزیں سمجھ آ رہی ہیں، سب کچھ ہے، لیکن اس چیز کو کس طریقے سے کاؤنٹر کیا جائے؟ دیکھیے یہی سیشن ہے۔ ابھی آپ نے ایک اور بات بولی جو میں نے ابھی کہ آپ کو بولا بھی، کہ آپ نے اس سوال کا جواب بھی دے دیا کہ نہیں جی میں نے تو لڑنا ہے، ہمیشہ لڑنا ہے، مطلب اپنے آپ کو ریویو کرتے رہنا ہے۔ اب یہاں کے لیے ایک اور چیز آتی ہے مجھ سب کے ماحول انسان کو بڑا یہ ساری چیزیں جو ہے نا سپورٹ کرتا ہے، لیکن کبھی اگر ماحول نہیں مل رہا ہو تو ہم اسی اس میں چلے جاتے ہیں جو کہ پہلے والی زین صاحب کی بات، کہ ہم اس ماحول میں چلے جاتے ہیں جہاں پر سپورٹ نہیں مل رہی ہوتی ہے، اور ہم اسی چیز کو فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جیسے ہی ہمیں یاد دہانی آتی ہے تو ہم جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اپنے آپ کو سدھار لیتے ہیں یا اپنے آپ کو ریویو کر لیتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں مطلب آپ کے سوالوں کے جوابات ملے ہوئے ہیں، لیکن کیا کن کن جگہوں پر جو ہے انسان کو آزادی ہے اور کہاں نہیں ہے؟ یہ ایک باریکی سی کنفیوژن ہے، شاید اگر میں آپ سے سوال کر سکا۔ جی میں جو سمجھا ہوں جی، یعنی آپ نے جو بڑی امپورٹنٹ بات فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ آپ یو آر انٹرسٹیڈ اینڈ یو آر کنسرنڈ کہ آپ کے جو سبارڈینیٹس ہیں، جو آپ کے ساتھی ہیں، ان کی ایک لانگ ٹرم تربیت بھی ہو۔ اس کا مطلب یہ ہوگا لازماً، میری ازمپشن ہے یہ، کہ ایک لازماً مطلب اس کا یہ نکلتا ہے کہ آپ ان کے ساتھ ریلیشن شپس کو بہت اچھا رکھنا چاہتے ہیں، ایک ٹرسٹ بیسڈ ریلیشن شپ ہوگا پھر آپ کا، ورنہ تربیت ہو نہیں سکتی انلیس کہ ٹرسٹ بیسڈ ریلیشن شپ ہو۔ ایک بات تو یہ،
जब आपका ट्रस्ट बेस्ड रिलेशनशिप होगा तो वो जो शॉर्ट टर्म चीजें हैं जिनमें कि आपको उनको, मिसाल के तौर पर मैं इसकी आपको एक प्रैक्टिकल मिसाल देता हूँ। आप ये चाहते हैं कि मेरी जो टीम है वो वो डेवलप करे, उसमें लोग जो हैं वो पार्टिसिपेट करें डिसीजन मेकिंग में, बजाय इसके कि मैं सिर्फ एक अथॉरिटेरियन लीडर की हैसियत से उनको हुक्म देता रहूं। वो दे शुड डेवलप। ठीक है जी। और इसका नतीजा ये निकलता है कि मेरी जो मैनेजमेंट का स्टाइल है वो पार्टिसिपेटरी हो जाएगा, मैं लोगों के साथ टाइम स्पेंड करूंगा, मैं लोगों को समझाऊंगा, मैं लोगों की बात समझूंगा। ये सारी चीजें जो हैं, ये इंटरेक्शन में बहुत टाइम लगेगा। अब कुछ ऐसी चीजें आ सकती हैं जिंदगी में या काम के दौरान कि जो बड़ी बड़ी जिनकी बड़ी छोटी डेडलाइंस हों, जिनमें आप ये चाहते हैं कि यार ये मामला जो है ये फौरन होना चाहिए। आई थिंक अगर आपका जनरल स्टाइल जो है वो लोगों की डेवलपमेंट का है, और इस मामले में आप अगर उनसे ये कह दें कि मेरे भाई बात ये है कि वी विल डिस्कस इट, हम इसको बड़ी एट लेंथ डिस्कस भी कर लेंगे, लेकिन ये काम जो है ये जिस तरह मैं आपसे कह रहा हूँ वो कर दें। अगर आपकी नजर में ये गलत भी है तब भी कर दें, क्योंकि समथिंग आई हैव टू कैरी इट आउट, मुझे ये ऊपर से ऑर्डर आया है या मुझे ये करके देना है या मेरे पास डेडलाइन बहुत शॉर्ट है, लेकिन हम इसको एट लेंथ डिस्कस करेंगे। मैं आपसे अर्ज करूं, जब आप अपनी टीम के साथ मामला करते हुए लेट से 80% मामलात में उनके साथ उनको डेवलप करने की अप्रोच रखते हैं, लॉन्ग टर्म आप समझते हैं कि दे शुड बिकम योर पार्टनर्स रादर देन योर सबॉर्डिनेट्स, तो असल में वो जो 20% रह जाएंगे ना, उसमें वो टीम भी समझ लेगी कि फिर अच्छा अगर वो है तो फिर यहाँ पर वाकई किसी बॉस को कोई प्रॉब्लम होगी कि वो जल्दी में यानी बेसब्री का मामला नहीं है, ये कोई ऊपर से प्रेशर है कि जिसके नतीजे में आपको ये करना पड़ रहा है। दिस वुड बी मच इजियर टू कम्युनिकेट। ये आई वुड सजेस्ट कि वंस यू हैव दिस बैलेंस कि जनरल मामलात जो हैं उसमें हम पार्टिसिपेट भी करते हैं, उसमें लोगों की डेवलपमेंट का भी ख्याल रखते हैं, उसमें कंपैशन भी है, उसमें लोगों की ज़रूरतों का भी ख्याल है, लेकिन कुछ चीज़ों में जाहिर है कि इन जिंदगी में कुछ मामलात ऐसे होते हैं कि जिधर बड़े की बात माननी ही पड़ जाएगी, बिकॉज अदरवाइज मामलात चलेंगे नहीं। यानी दिस कैन हैपन एनीवेयर। ठीक है जी। तो वंस दैट बैलेंस इज मेंटेन तो उम्मीद है कि ऐसा मसला नहीं होगा। मैं अगर आपकी बात सही नहीं समझाऊं तो आप प्लीज इसको दोबारा से कर सकते हैं। मैं जिस तरह से समझा था वो ये था, और इसका मैंने ये जवाब दे दिया जी। मुझे सब इफ इट इज देखिए, नॉट क्लियर तो मुझे प्लीज हाँ मैं उसको थोड़ा सा और डिफाइन करता हूँ। बहुत सारी चीजें अभी भी आपने मुझे बहुत अच्छी गाइड कर दी हैं, लेकिन मेरा जो बेसिक है वो ये है कि एक पुलिस वाला है, वो जब किसी से मतलब वास्ता करेगा, यानी वो उसे मामला करेगा, तो उसको जो है किसी ऐसे बंदे से वास्ता है जो कि मतलब शरीफ तो है नहीं। तो उसको अगर वो शरीफाना तरीके से उससे डील करेगा तो वो तो कुछ नहीं कर पाता। यानी जनरली मतलब जो हमारे पाकिस्तानी माशरे, या बल्कि इवन ये कि फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री में भी देख लीजिए, तो वो उसको किस तरह से करने की कोशिश करे। क्या अच्छा अगर वो करता है उस चीज को, यानी जैसे उसकी मेरिट बन रही है, अगर वो करता है तो उस लिहाज से तो ये गलत है ना। तो वो वहां पर ये जो अपने आप को एक ऐसा इंसान जिसे ये सारी चीजें पता है, वो अपने आप को चेंज भी करना चाह रहा है, अगर वो चेंज कर लेगा तो वो तो फिर अपनी ड्यूटी नहीं निभा सकता। अगर मैंने आपको दूसरे तरीके से फेस कर दिया अब ये सवाल। जी जी। मैं ये समझता हूँ जी कि यहाँ पर हमारे यहाँ पुलिस का जो मामला है वो बड़ा अनोखा मामला है। मेरे बड़े प्यारे दोस्त हैं जो पुलिस ऑफिसर्स रहे हैं, और उन्होंने ये सेशन जब कॉलेज में होते थे तो मुझे याद है एक दफा मेरे सेशन को अटेंड करते हुए कहा कि अगर तुम्हारी बात मान ली जाए तो फिर तो असल में हमको किसी मुजरिम से भी इस तरह बात नहीं करनी चाहिए। मतलब उसको जब तक कि 10 गालियां दे कर ना समझाओ वो समझता ही नहीं है और वो तो काबू में नहीं आएगा। तो मेरी राय ये नहीं है जी, सीरियसली। आई डोंट थिंक दैट यू नीड टू स्पॉइल योर सेल्फ अपनी अथॉरिटी के इजहार में। आपकी अथॉरिटी का इजहार आपकी बिल्कुल क्वाइट रहने से, लेकिन अनरिलेंटिंग रहने से। यानी मामला ये नहीं है कि आप उसको गालियां देंगे तो उसको समझ में आएगी कि आपकी अथॉरिटी है। आप अगर बिल्कुल खामोशी के साथ भी जो कानून है उसकी एप्लीकेशन में अनरिलेंटिंग होंगे, मैंने बिल्कुल किसी किस्म का भी जरा सा भी लचक नहीं शो करनी है। तुमने अगर कुछ बोलना है तो बोलो, तुमने अगर कुछ करना है तो करो, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, लेकिन मैं गाली भी नहीं दूंगा, कोई जरूरत नहीं है। यानी असल प्रॉब्लम ये है कि हमको गालियां तो मैं समझता हूं कि वो लोग देते हैं जिनके पास अथॉरिटी नहीं है। पुलिस जिसके पास इतनी ज्यादा अथॉरिटी हो
उसको अगर गाली देने की जरूरत पेश आए तो वो सिर्फ अपनी अपनी अखलाकी बर्बादी कर रही है और तो कुछ भी नहीं कर रही। यानी हमको दूसरों के साथ बड़ा पोलाइटली, आई वुड गिव यू, आई कैन गिव यू अ लॉट ऑफ एग्जांपल्स कि आप बिल्कुल पोलाइटली, बहुत बिल्कुल नरम होकर अगर अनरिलेंटिंग रहेंगे तो इसके नतीजे में दूसरा जो है थोड़े बिल्कुल जरा से अरसे में समझ जाएगा कि इस आदमी के साथ मजाक नहीं किया जा सकता, इस आदमी के आगे से बोला भी नहीं जा सकता, इसलिए क्योंकि इसने सुनते रहना है लेकिन अपनी मामला करने में किसी किस्म की लचक शो नहीं करनी। हम इसके लिए भी तैयार होते हैं कि लचक भी शो कर देंगे, माफ भी कर देंगे, लेकिन गालियां भी देते हैं। हम असल में गालियों के नतीजे में ये समझते हैं बुराई, यानी बीइंग इम्पोलाइट, हम ये समझते हैं कि दूसरे पर असल में हमारी पर्सनैलिटी का रोब पड़ता है। इसके नतीजे में ये सोसाइटी ने ये गलती पैदा कर दी है हमारे अंदर, वी हैव टू ओवरकम दैट। हमारे करने से लोगों की तरबियत हो रही है, ये समझना चाहिए हमें। और मेरा जो जूनियर है, जो मेरे पास, अगर मैं एसएसपी हूं तो जो एएसपी मेरे साथ ट्रेनिंग कर रहे हैं वो भी ये समझते हैं कि यही तरीका है, इसको कंट्रोल करने का तरीका ये नहीं है। तरीका ये है कि जो जो बात है, सही बात है, मैं उसको करूंगा, बहुत हल्के लहजे में करूंगा। यानी कोई जरूरी नहीं है कि मैं ऊंचा बोलने वाले की जवाब में ऊंचा, उससे ज्यादा ऊंचा बोलूंगा तो मेरी बात की अहमियत बनेगी। नहीं, मेरी बात आप सुनना चाहते हैं सुने, नहीं सुनना चाहते ना सुने, लेकिन मैं जिधर मेरी अथॉरिटी है उसमें गलत नहीं होने दूंगा। जब ये अनरिलेंटिंग एटीट्यूड होगा, यू डोंट हैव टू बी इम्पोलाइट। ये मेरा ख्याल है जी। यानी आप अगर लेट्स से इफ यू आर इन अ मैनेजमेंट पोजीशन और आपके सबॉर्डिनेट्स जो हैं वो आपसे एडवांटेज ले लेते हैं, तो यू डोंट हैव टू बी इम्पोलाइट। ऑल यू हैव टू डू इज टू अप्लाई द रूल्स। अगर रूल्स बनाए हुए हैं, हमने ये असाइनमेंट इस तारीख को खत्म करनी है, अगर वो नहीं खत्म हुई है तो फिर क्या करना है, ये मिलके हम उनके साथ मिलके फैसला कर लें। लेकिन जब फैसला हो गया तो उसके बाद अब कोई एक्सक्यूज नहीं चलेगा। इस मामले में अनरिलेंटिंग हो जाए, क्योंकि आपके पास अथॉरिटी है, आपको तो रूड होने की जरूरत ही नहीं है। ये मैं वाजे कर सकता हूँ जी अपना अपना पॉइंट। जी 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 जी, मुझे सब आप तो पहले ही सवाल का जवाब दे चुके थे कि आप जिस तरह से हम आपने एक और मौजू पे बात करते हुए बात कही थी कि मुझे तो जवाब दे जो है वो जिसको होना है वो एडवांटेज लेता रहे, मुझे जिससे लेना है वो तो आप जवाब दे चुके। असल डिस्कशन तो वो है कि जब हम याद दहानी कराते हैं तो वो उससे बहुत सारी चीजें अशकाल दूर हो जाते हैं। जी एक और चीज थी कि शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म। अब शॉर्ट टर्म में जैसे आता है कि कोई ऐसा बंदा आता है, जाहिर सी बात है उसको पता नहीं होता कि इसकी शख्सियत किस तरह की है, तो वो आपको लॉन्ग टर्म वालों को तो पता होता है कि हाँ यार ये बंदा जो है वो इस टाइप का है। आपको गालियों से नहीं, दूसरे तरीके से आपको जो है वो एक माजरत के साथ जलील कर देगा। यानी कि वो आपको मतलब वो आपको मतलब ऐसा करेगा कि आप उससे जो है शर्मिंदा हो जाएंगे। मतलब वो तरीका जो कि एक काबिल कबूल तरीका है अखलाकी तौर पे भी हर तरह से। असल चीज क्या होती है मैं सब के जब एक नई शॉर्ट टर्म चीज आती है ना, आपको करनी है, इम्प्लीमेंट करवानी है, और आप जो है आपको उससे बहुत ज्यादा मतलब आप उसको अफोर्ड नहीं कर सकते। वहां पर ऐसी जबकि आपको सब पता है, नॉर्म्स की मालूम है, हाँ जी मेरा ये तरीकेकार नहीं है या मुझे ये करना है, वहां पर ऐसी शख्सियत जो है ना बहुत ज्यादा जो है वो फेस करती है ऐसी चीजें जिसके अंदर एहतमाल होता है कि बहुत ज्यादा नुकसान होगा, और होता भी है। आपका सवाल बिल्कुल, इसका सवाल का जवाब यही है कि भाई हमारा जो हमें जो मिलना है वो ऊपर वाले की जात से मिलना है। हो सकता है यही हमारी आजमाइश हो। सो ये इधर आकर जो है आपको एक फैसला करना होता है कि यार इस जो मेरे पास ये शॉर्ट टर्म ये गोल है या टारगेट है, इसको मैं कैसे डील करूंगा। अब यहाँ पर कितनी आई थिंक गुंजाइश है, आपकी जो, जी सॉरी सॉरी गुंजाइश सॉरी, जो जो सॉरी सॉरी गुंजाइश की बात पूछना है कि सर मैं वो नहीं चाह रहा कि आप मुझे वो जवाब दें जो मैं चाह रहा हूँ। असल चीज ये नहीं है नहीं कि नहीं, मैं समझ रहा हूँ, आपकी, मैं समझ हाँ असल चीज ये कि आपकी नजर में कितनी गुंजाइश है। वो देखिए वेरी करती है, मालूम है सब चीज है, एक माकूल इंसान है, सब गलत सही जानता है, लेकिन उधर उसको बहुत सारी चीजों का नुकसान होने वाला है, और वो चीज उसको जाहिर सी बात है कि उसको उस लेवल के अंदर जाके समझ नहीं आएगी। बाद में चले ठीक है, उसको बात समझा देंगे, बिठा देंगे, उससे माजरत कर लेंगे, सब कुछ हो जाएगा, लेकिन जब आपके पास सर पे आई हुई है तो आपको वहां पे, बस मेरा जो सवाल है ना वो सवाल ये है कि गुंजाइश कितनी है। आप अपने तौर पे जवाब देखो दीजिएगा, मुझे मुतमईन नहीं कीजिए।
نہیں, آپ کو مطمئن بھی ہونا چاہیے. یہ ضروری نہیں ہے کہ جواب جو ہے وہ آپ کو پسند آئے. میں جو چیز عرض کر رہا ہوں وہ صرف اتنی سی ہے کہ ایک ہے جو ریپوٹیشن آپ کی اوور آل بننی شروع ہو جائے گی ونس یو ہیو اے ویری لانگ ٹرم گڈ ریلیشن شپس ود یور کولیگس ود یور پیئرز ود یور سبارڈینیٹس. اور دوسری چیز یہ کہ آپ کو اس موقع پر اب یہ سچویشن پیش آ گئی ہے. آپ وداؤٹ بینگ امپولائٹ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو رولز ہیں، ایک تو ریپوٹیشن آپ کی یہ سیٹ ہو جائے گی اوور اے پیریڈ آف ٹائم کہ یہ آدمی جو ہے یہ گنجائش نہیں دیتا ہوتا. ٹھیک ہے جی. اور نہیں ملتی، لیکن یہ ہی ڈزنٹ نیڈ ٹو بی امپولائٹ. جو ہم نے فیصلہ کر لیا ہے ہم ساری ٹیم نے مل کر کہ ہمیں یہ کام اتنی دیر میں کرنا ہے، وہ یہ معاملہ کروا کے ہی چھوڑے گا. ورنہ یہ ٹیم جو ہے یہ کسی کو فائدہ نقصان نہیں پہنچا سکے گی اس آدمی کو. ایک تو یہ بات کلیئر ہو جائے گی اوور اے لانگر پیریڈ آف ٹائم آپ کی ریپوٹیشن بننی شروع ہو جائے گی. اور دوسری چیز یہ کہ اس موقع پر لیٹ سے آپ نے اگر کوئی تبدیلی کی ہے تو آپ لوگوں کو شامل کر لیں کہ یہ جو چیز ہے میرے لیے یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. یہاں پر ہم اپنی ٹیم کی ریپوٹیشن کا معاملہ ہے. اگر آپ لوگ اس کے اندر میرے ساتھ نہیں کھڑے ہیں تو میں پھر نئے لوگوں کے ساتھ کام کرتا ہوں. یعنی آپ اس معاملے میں وداؤٹ بینگ امپولائٹ اپنے مقاصد کو سیکیور کریں. وہ کیا طریقہ ہو سکتا ہے سیکیور کرنے کا؟ وہ تو جب کام سامنے آئے گا تو اس کے بارے میں بات کی جا سکتی ہے. یعنی اپنے مقاصد کو سیکیور کرنے کا آپ کو پورا حق حاصل ہے، لیکن وائی ڈو یو نیڈ ٹو انڈینجر یور مورل پرسنالٹی؟ ٹھیک ہے جی. وہ نہ انڈینجر کریں کہ میں اپنے آپ کو اس اخلاقی معیار سے کم لے آؤں کیونکہ کام نکلوانا ہے. نہیں، یہ نہ کریں. یہ میرا خیال ہے کسی کو بھی نہیں کرنا چاہیے. میں نے جو 4 پرنسپلس چوز کیے ہیں اس کے انڈر کچھ ہیبٹس یا کچھ بیہیویئرز دیکھے ہیں، وہ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں. تو اگر ٹائم تھوڑا ہے اور جی جی کوشچن جی. پہلے لینے چاہیے تو ہم ویسے کر لیتے ہیں. آپ کر لیں، ہم کوشچنس کو اگلی دفعہ بھی انشاءاللہ کنٹینیو کر لیں گے. دیٹ از ناٹ اے پرابلم. آپ کر لیں، یہ اچھا ہے جی. ابھی میں نے بہت زیادہ ڈیٹیل پہ اس پہ کام نہیں کیا مصروفیت کے جی باعث، لیکن میں اس پہ ضرور تھوڑا ٹائم سوچا ہے. تو جتنا سا میں نے کام کیا ہے جی. میں وہ شیئر کرنا چاہ رہی ہوں. تو ویری گڈ جو جی. پرنسپلس میں نے 4 چوز کیے ہیں اس میں میرے پاس ایک پرپز فلنس ہے، ایک کیوریوسٹی ہے، ایک کوپریشن ہے اور ایک رینیول ہے. تو اس کے انڈر میں نے کچھ ونڈرفل ہیبٹ سوچی ہیں، کچھ بیہیویئر سوچے ہیں جو میں جی. کوشش کروں گی کہ ہو سکے. تو اگر انشاءاللہ. پرپز جو فرسٹ ہے وہ پرپز فلنس ہے، تو اس میں سب سے جو پہلا چیز ہے کہ لائف ایک پرپز فل لائف ہونی چاہیے. اور یہ تو ایک کافی پہلے سے یہ ان لیکچر سے کافی کچھ سیکھنے کو ملا، لیکن اس سے پہلے بھی یہ کوشچن مجھے تھا یا میں اس میں سوچتی رہتی تھی کہ لائف کا پرپز کیا ہونا چاہیے. مطلب کہ ریگولر جو روٹین چل رہی ہے وہ بہت بعضوں کا تنگ کر دیتی ہے کہ ہم یہ سب کیوں کر رہے ہیں، کیا ہو رہا ہے. تو کوئی ایسا پرپز ہونا چاہیے کہ جو ہمیں سیٹسفائی کرے. تو اس پہ بالکل ٹھیک. ابھی تک یہ مینس کہ اب بھی وقفے وقفے سے میرے مائنڈ میں یہ چیز آتی رہتی ہے. تو میں جو اس پہ بہت زیادہ غور کر کے ایک نتیجے پہ پہنچ سکی ہے، جو مجھے لگا کہ یہ چیز لائف کا پرپز بننے کے قابل ہے، وہ مجھے یہ لگا کہ بے شک اب لائک میں اگر میتھس کی اسٹوڈنٹ ہوں، سائنس کی اسٹوڈنٹ ہوں، تو ایٹ دی اینڈ جو فائنل پرپز مجھے لگا کہ لائف کا یہ ہونا چاہیے کہ گوڈ کے بارے میں فہم. بے شک وہ آپ سائنس بھی اگر سائنس بھی پڑھ رہے ہو تو آپ اس کو بھی اس چیز سے ریلیٹ کرنے کی کوشش کرو کہ اللہ تعالیٰ کی ہستی پہ سب سے پہلے تو ایمان پختہ سے پختہ. وہ کسی بھی سٹیج پہ مجھے نہیں لگتا کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اپنی فائنل سٹیج پہ پہنچ گیا ہے. رائٹ. اور اس کی ذات کے بارے میں فہم، پھر جو اس کی طرف سے ہمیں چیزیں ملی ہیں اس کے مطابق اس کے اکارڈنگ اپنی لائف کو گزارنے کی ایک اسٹرگل. تو ایک چھوٹا سا شاید مجھے یہ پرپز سمجھ میں آیا. اس کے بعد یہ پرپز فلنس کے پرنسپل کے انڈر میں نے اس طرح سے سوچا ہے یا میں اس طرح کرنے کی کوشش کر رہی ہوں کہ میں ڈیلی لائف میں جو بھی کام کر رہی ہوتی ہوں تو جب بھی ایک ہوتا ہے، ایک لمحہ آتا ہے آپ کام کرتے تو فوراً سے یہ آپ کے مائنڈ میں کوشچن آتا ہے کہ آپ یہ کیوں کر رہے ہو. تو اس ہر کام کو میں وقفے وقفے سے دیکھتی رہوں، اس کو اینالائز کرتی رہوں کہ کیا یہ میرے پرپز سے الائن کر رہا ہے یا نہیں کر رہا. بریلینٹ. بہت اچھا جی. تو یہ چھوٹی سی اس پرنسپل کے انڈر اتنا سا میں تھوڑا سا اسٹرگل کر رہی ہوں، اتنی کوشش کر رہی ہوں اس پہ کام کرنے کی. سیکنڈ جو میرا پرنسپل ہے وہ کوآپریشن ہے. اور اس میں بس کوآپریشن کے ایک چیز اندر کی جو کوشش کیجیے گا. آئی ایم سوری، میں آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں معذرت کے ساتھ. یہ کوشش کیجیے گا کہ جی پرپز فلنس میں ایک تو ہے نا زندگی کا پرپز،
आपने ओवरऑल लाइफ के पर्पस को ये सामने रखकर तो ये कहा। अब आपने कोशिश ये करनी है कि वो क्या चीजें हैं, यानी आप उस मकसद को, अल्लाह ताला के हुजूर में जो कामयाबी है, उस मकसद को हासिल करने के लिए आप इस दुनिया में क्या मकसद लेकर चलेंगी। और इसका एक एडवांटेज ये होगा, और ये इसको जी डिक्लेयर भी करें अपने आसपास सोसाइटी में, अपने आसपास लोगों में, कि ये इसमें मेरा ये मकसद है अब, एंड आई वुड लाइक टू यू टू सपोर्ट मी। ये जरूरी नहीं कि आपको सपोर्ट मिले, हो सकता है कि बहुत ज्यादा लेग पुलिंग हो उसके नतीजे में, लेकिन इसको भी सपोर्ट समझें कि लोग आपको रिमाइंड कराते रहेंगे कि आपने उस मकसद से नहीं हटना। तीसरी चीज जो मैं इसमें गुजारिश करना चाहूंगा वो ये कि आपने कोशिश ये करनी है दैट इसके 4 और बिहेवियर्स भी निकालें। जिस तरह आपने ये निकाला कि मैं, एक बिहेवियर ये होगा कि मैं अपने आप को कॉन्टिन्यूसली रिमाइंड भी करूंगी, कॉन्शियसली रुक कर ये सोचूंगी क्या मकसद मेरे सामने है। ये आपने एक निकाला, ठीक है जी। ये आपने 4 और निकालने हैं ताकि वो एक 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 मजमूई तौर पर एक चीज सामने आनी शुरू हो जाएगी फिर आपकी। जी मिसाल के तौर पर मैं आपसे अर्ज करता हूँ, एक बिहेवियर ये हो सकता है कि मेरी हर रोज की रिफ्लेक्टिव जर्नल के अंदर मैंने ये लिखना है कि क्या मैं किस किस मौके पर अपने पर्पस को इग्नोर करते हुए मैंने मामला किया, या किस किस मौके पर मेरा पर्पस बिल्कुल वाज़ेह था मेरे। ये एक बिहेवियर है, ठीक है ना जी। जी तो इस तरह की चीजें जो हैं वो 4 आपने हर प्रिंसिपल के तहत 5-5 ले लेने, ताकि वो एक आपकी जिंदगी का इहाता करने लग पड़े। जी जी। और सेकंड जो मेरा प्रिंसिपल था वो कॉपरेशन मैंने लिया, और उसमें वंडरफुल। ये कॉपरेशन के अंडर जो आपने वर्ड लिखा हुआ था विन विन या इंटरडिपेंडेंस, तो जी इस पे मैंने थोड़ा सा सोचा या इसको देखा, तो मुझे ऐसे फील हुआ कि अब तक मतलब कि जब हम उस तरह से कॉन्शियसली अपनी लाइफ और रिलेशंस को नहीं लेके चल रहे होते, तो हम इस चीज पे गौर नहीं करते कि हम जिस भी रिलेशन में हैं, क्या वो विन विन यानी विन विन के प्रिंसिपल पर है या नहीं। क्योंकि मुझे लगा इस पे गौर करके या इस पे देख के कि लाइफ में इंसान के जो भी जितने भी रिलेशन जो ये विन विन पे बेस नहीं कर रहे होते, चाहे वो कितना भी क्लोज या कैसा भी रिलेशन है, चाहे आप विन कर रहे हो चाहे कोई विन कर रहा है, वो सारे रिलेशन मीनिंगलेस होते हैं, वो लॉन्ग टर्म नहीं चल पाते। किसी लॉन्ग टर्म भी नहीं चल रिलेशन की पाएंगे। जो, हम्म, तो मुझे लगा कि जी जी। किसी भी रिलेशन की जो बुनियाद है, अगर आप किसी रिलेशन को लेके चलना चाहते हो, तो आप उस पर बार बार रिफ्लेक्ट करते रहो कि आया ये विन विन है। अगर कोई आप पे कुछ अच्छा कर रहा है तो आप उसको बस अच्छा लेके चलते ना रहो, आप उसकी पूरी कोशिश करो कि वो विन विन बेस पे आ जाए। अदरवाइज फिर आप खुद ब्रिलियंट। ही सोच लो वो रिलेशन लॉन्ग टर्म नहीं होगा। फिर बिल्कुल मैंने ठीक है सोचा जी। कि लाइफ में फिर मैंने सोचा कि अपने हर रिलेशन को विन विन टर्म्स पे लाने की कोशिश करूंगी, और जिसमें आने के नहीं हो सकता उस रिलेशन पे मतलब कि वो रिलेशन नहीं होना चाहिए। ठीक। और ये किस तरह लाएंगी, मैं इसको भी सुनना चाहूंगा जी। आई वुड, बिकॉज विन विन जो है ये बेसिकली एक तरीका है निगोशिएशन का, ठीक है जी। यानी जिस वक्त आपका और किसी, आपके रिलेशनशिप्स में किसी का 2 डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज हो जाएं, तो असल में इसको यहाँ पर खड़े होना कि हम दोनों की डिमांड्स, हम दोनों के कंसर्न्स मीट होने चाहिए फॉर अ सक्सेसफुल सोल्यूशन, ठीक है जी। विन विन इसे कहते हैं। यानी देखें, मेरा और आपका इख्तिलाफ हो गया किसी पे, या मेरी बात मानी जाएगी या आपकी बात मानी जाएगी, ये है विन लूज सिचुएशन, विन लूज नेगोशिएशन। और विन विन नेगोशिएशन ये है कि मेरी बात के पीछे कुछ कंसर्न्स हैं, इसी तरह आपकी बात के पीछे भी कुछ कंसर्न्स हैं। बात छोड़ देते हैं, हम दोनों को एक दूसरे के कंसर्न्स को सिक्योर करना है। ये है जो अप्रोच होगी। तो वो क्या कैसे करेंगे, दिस वुड बी अ वेरी गुड चैलेंज। इस पर जरूर सोचते रहिए। और ये बेसिकली प्रिंसिपल सेंटर्ड लाइफ गुजारने का मकसद असल में ये है कि हम ज्यादा रिफ्लेक्टिव हो जाएं अपने मामलात में। जी। थैंक यू। आप और कुछ फरमाना चाहें तो मोस्ट वेलकम जी। जो बाकी 2 प्रिंसिपल्स हैं उनके अंडर भी एक एक हैबिट मैंने सोची है, ज्यादा तो नहीं, अभी मैं इस पे मजीद काम कर रही हूँ। जी जरूर कीजिएगा, जैस- जरूर कीजिएगा जी, फरमाइए। जैसे क्यूरियोसिटी का प्रिंसिपल है एक मेरा, तो इसमें मैंने ये सोचा कि जो भी मेरी मतलब कि एक तो मैंने ये सोचा कि जो भी मेरी स्टेट ऑफ माइंड होगी, मतलब कि
इंसान है डिफरेंट स्टेट ऑफ माइंड से गुजर रहा होता है, कभी बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाता है, कभी कुछ, और स्पेशली कुछ लोग जो थोड़े इमोशंस की तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड होते हैं लाइक मी, उनका ये बहुत इशू होता है कि वो उन चीज़ों को उस तरह से नहीं लेके चल सकते, कॉन्शियसली बहुत से मामलात को नहीं लेके चल सकते, इमोशंस अंदर इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो इसमें एक तो मैंने ये सोचा कि जो भी स्टेट ऑफ माइंड होगी जिस भी जब भी, तो हर वक्त ये कोशिश करूंगी कि अपनी स्टेट ऑफ माइंड को एक सेपरेट चीज रखते हुए क्यूरियोसिटी से उस पर गौर किया जाए, उस पर यानी क्वेश्चन उठाए जाएं कि ये क्या फिनोमिना चल रहा है, या ये मेरे साथ क्या हो रहा है, या जो भी, बहुत अच्छे, मतलब कि बहुत उसको अच्छे, सेपरेट चीज रख के मैं सोचूं, इस तरह से कोशिश बहुत करूंगी। अच्छे जी, बहुत अच्छे। और इसमें मैं आपको ये एक ऐड करवा देता हूँ जी। क्यूरियोसिटी की क्वालिटी अपने अंदर पैदा करने का मतलब है कि जब भी कोई दूसरा मेरे से इख्तिलाफ करेगा तो मैं ये समझना चाहूंगी कि वो सिचुएशन को कैसे देख रहा है, कि वो जिस नतीजे पे मैं पहुंची हूं उससे डिफरेंट नतीजे पे क्यों पहुंचा है, इसको वाकई समझना चाहूंगी। मैं उसके बारे में ये जजमेंट नहीं दूंगी। ये दो डिफरेंट एटीट्यूड्स हैं। एक एटीट्यूड ये है कि जैसे ही इख्तलाफ आए तो मैं ये कह दूं कि नहीं, ये गलत बात है, और ये जजर एटीट्यूड है, जजमेंटल एटीट्यूड है। और क्यूरियोसिटी का एटीट्यूड हमेशा लर्नर एटीट्यूड होता है, कि मैं ये फैसला करूं कि अच्छा वो इसको डिफरेंट देख रहा है, तो लेट मी फाइंड आउट कि वो कैसे देख रहा है। मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं, ये कैसे दूसरे नतीजे पे पहुंचा है, मैं इसको समझना चाहता हूँ, वाकई समझना चाहता हूँ, बगैर जज किए समझना चाहता हूँ। ये वाला एक चीज, ये भी क्यूरियोसिटी की अच्छा बिहेवियर हो सकता है जी, इंशाल्लाह। जी। तो इसमें सेकेंडली मैंने ये सोचा कि जैसे जो अगर पर्पस की बात की थी मैंने, उसमें मेरा पर्पस जो है वो गॉड का फहम है। वो चाहे मैं साइंस अगर पढ़ रही हूँ या कुछ भी कर रही हूँ, तो मेरी हर चीजें उस पॉइंट पे आके एक होंगी। उसमें मैंने सोचा कि मैं अपने हर क्वेश्चन, हर चीज के मामले में एक जेन्युइन स्कॉलर वाला एटीट्यूड रखूंगी, कि अगर कोई क्वेश्चन है, कोई चीज है, वो वाकई मेरा कंसर्न है, किसी चीज में मेरी ईगो या मेरा एक जो बाइसनेस है वो इन्वॉल्व नहीं होगी। इंशाल्लाह, जो इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा। और जो लास्ट प्रिंसिपल है वो मेरा रिन्यूअल का था। और उसमें मैंने ये सोचा, या ये मेरी वैसे थोड़ी पहले से हैबिट चल रही है, कि मैं डेली कोशिश करती हूँ, कभी एक आधा दिन मिस हो जाता है, लेकिन मैं एक अपने जो डेली लाइफ का मेरा जो थॉट पैटर्न होता है दिन में, जो मैंने सोचा होता है, एक छोटा सा पेज में लिखती हूँ, अपने पास लिख के वो माशाल्लाह, रखा होता है। तो मैं उसको, माशाल्लाह। जब मैं उसको कुछ वक्त बाद देखती हूँ, तो अब मैंने ये सोचा कि मैं एक टाइम पीरियड से, मतलब कि इसको थोड़ा इसमें रेगुलर होने की कोशिश करूंगी, और वक्त के साथ साथ इसको ऑब्जर्व करके देखती रहूंगी कि किस पॉइंट पे लाइफ की किस स्टेज पे आके मेरा थॉट प्रोसेस चेंज हो रहा है, या फिर वही एक तरह की कंसिस्टेंसी चलती जा रही है, जो कि मुझे अब कुछ दिन पहले माशाल्लाह, देख के फील हुआ कि मैं वैसा ही सोच रही हूँ, वैसा ही सारा कुछ हो रहा है, इसका मतलब है कि कुछ गलत है। तो मैं इस पे थोड़ा सा माशाल्लाह जी, काम कोशिश करूंगी कि मैं बेहतर कर सकूं। इंशाल्लाह। और इसमें मेरी गुजारिश ये है कि आप नेक्स्ट सेशन की अगर तो हाजिर यहाँ पे आ सकें तो बहुत ही अच्छा होगा, ना आ सके तो उसकी रिकॉर्डिंग जरूर सुनिएगा, क्योंकि इस पर्टिकुलर पॉइंट से रिलेटेड कुछ बातें करनी है जी, इंशाल्लाह। लाजमी आऊंगी सर, मैं बहुत इंजॉय कर रही हूँ इन सेशंस को, और मैं कोशिश कर रही हूँ बहुत ज्यादा इंशाल्लाह, इम्प्रूव करने की। मेरी तरफ से अल्लाह बस करम यही था करेगा कि जी, मैं इस पे मजीद इंशाल्लाह, काम कर इंशाल्लाह। रही हूँ। एक्सीलेंट जी, एक्सीलेंट, माशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच जी, जज़ाकल्लाह।